السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، والشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. حضرات علماء اکرام، محترم بزرگو، نوجوان بھائیو، پیارے بچو، خواتین اسلام، آج جس ٹاپک یا موضوع پر گفتگو کرنی ہے، جیسا کہ نادم جلسہ نے بتایا کہ وہ عقیدے کی اصلاح ہے یا اصلاح عقیدہ ہے، تو پہلے دو چیزیں سمجھ لیں، ایک اصلاح اور ایک عقیدہ. جب تک آپ اصلاح نہیں سمجھیں گے اور عقیدہ نہیں سمجھیں گے تو موضوع کیسے سمجھیں گے؟ تو آئیے سب سے پہلے اصلاح کا مطلب سمجھیں. اصلاح کس کو کہتے ہیں؟ ایک کپڑا تھا، کپڑا پھٹ گیا، پہلے صحیح تھا، ٹھیک تھا، پھر ریزر لگ گیا یا کینچی سے کسی نے بیچ سے کاٹ دیا، یہ کپڑا جو ہے خراب ہو گیا. اب اس کٹے ہوئے حصے کو رفو کر دینا، سل دینا، دیٹ از کالڈ اصلاح. اصلاح اب قرآن حکیم سے اس بات کو سمجھ لیتے ہیں. اللہ نے فرمایا، انما المؤمنون اخوة فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، تمام مومن آپس میں بھائی ہیں، تو تم اپنے بھائیوں کے درمیان اصلاح کر دو. کیا مطلب؟ دو مسلمانوں میں آپس میں محبت تھی، کوئی خرابی آ گئی. دیکھیے، پہلے محبت تھی، کچھ ناچاکی پیدا ہو گئی، کچھ خرابی پیدا ہو گئی، اس کپڑے کی طرح جسے بیچ سے پھاڑ دیا گیا ہو اور رفو کر دیا گیا، تو اس رفو کرنے کے عمل کو اصلاح کہا جاتا ہے. ایسے ہی دو مسلمان بھائی جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، اس کی جگہ نفرت نے لے لی، اب اس نفرت کو پھر محبت میں بدل دینا، اسے اصلاح کہا جاتا ہے. ایک اور دلیل لے، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. ایک لڑکے کی ایک لڑکی سے شادی ہو گئی، دونوں میاں بیوی بن گئے، شوہر اور بیوی بن گئے، ایک دوسرے کے لباس بن گئے،
شوہر اور بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ کائنات میں سب سے لطیف اور نازک رشتہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی پیارے اور انتہائی شائستہ انداز میں اس تعلق کو بتایا. یہ جو ریلیشن ہے اس ریلیشن کو بہت خوبصورت انداز میں بیان کیا. میرا خیال ہے کہ جنسیات پر جتنی کتاب لکھی گئی ہیں تمام کو پڑھ جائیے. جنس کے زاویے کو جس شائستہ انداز سے قرآن حکیم نے بیان کیا ہے بیان کرنا ناممکن ہے, آپ کو کہیں نہیں ملے گا. کہ میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ ایسا ہے جیسے وہ ایک دوسرے کے لیے لباس, شوہر بیوی کے لیے لباس, بیوی شوہر کے لیے لباس. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس لباس کے اندر شگاف پیدا ہو جاتا ہے, لباس پھٹ جاتا ہے. شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے سے نفرت ہو جاتی ہے. شوہر نہیں چاہتا کہ بیوی میرے حبال عقد میں رہے اور بیوی بھی نہیں چاہتی کہ شوہر میرے ساتھ رہے, میرے ساتھ زندگی گزارے. اب حکم یہ ہے کہ کچھ آدمیوں کو لڑکی کی طرف سے لیا جائے اور کچھ آدمیوں کو لڑکے کی طرف سے لیا جائے, اور وجہ نزا دیکھی جائے کہ آخر لڑائی کی بنیاد کیا ہے. یہ نفرت کی بنیاد, یہ محبت نفرت میں بدلی تو کیسے بدلی, وجہ کیا ہے؟ وہ ریزن تک پہنچے, اور ریزن تک پہنچنے کے بعد دونوں کو ملا دے. دیکھیں ایک خرابی تھی, اس خرابی کو ٹھیک کر دینا, اسی کا نام اصلاح ہے. ارے میاں بیوی کے درمیان جو محبت تھی وہ نفرت میں بدل گئی, اب اس نفرت اس پھٹن کو شگاف کو دوبارہ سل دینا, دیٹ از کالڈ اصلاح. ایک مثال اور لے لیں, بال بہت بڑے بڑے ہو گئے تھے, ہپی دکھ رہا تھا. استاد نے کہا جا ذرا بال کٹوا لے. اب بڑھے ہوئے بالوں کو, بے ترتیب بالوں کو حجام جو سیٹ کرتا ہے, اسی سیٹنگ کا نام اصلاح ہے. اسی طرح بہت سارے درخت ہوتے ہیں گلشن میں, ان کی ڈالیاں جب ادھر ادھر بڑھ جاتی ہیں, بے ترتیب ہو جاتی ہیں, تو اس خرابی کو کٹنگ کر کے درست کر دینا, اصلاح. اصلاح کا مطلب سمجھ میں آ گیا؟ اصلاح کہتے کس کو؟ کپڑا پھٹ گیا تھا. اور ایک بات اور بھی ہے اصلاح میں, کہ پھٹ جاتا ہے کپڑا تو اس کو پھینک نہیں دیا جاتا بلکہ اسے سل لیا جاتا ہے. تو ایسے میاں بیوی کے درمیان ناچاکی اگر ہو جائے تو فوراً طلاق نہیں دینا چاہیے, معاملہ طلاق پر منتج نہیں ہونا چاہیے, سل دیا جائے اس کو. اس سلائی کا نام اصلاح ہے. اصلاح سمجھ میں آ گیا اچھی طرح. اور اس کے عین ضد فساد ہے. اسی وجہ سے وہ حدیث مشہور اب تو سان جانتے ہوں گے کہ بدن میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, جب تک وہ صحیح رہتا ہے تب تک پورا بدن صحیح رہتا ہے, اور جب وہ خراب ہو جائے تو پورا بدن خراب ہو جاتا ہے. یہی نا, وہاں دیکھو سالوہا اور فسد, اس کا مطلب سالوہا کی ضد عین فسد ہے, یعنی اصلاح کی ضد افساد ہے اور صلاح کی ضد فساد ہے. کہیں خرابی آ جائے اس خرابی کو دور کرنے کا نام صلاح, اور اس عمل کو اصلاح. یہ لفظ اصلاح پر بحث تھی. اب آئیے عقیدے کا مطلب دیکھ لیتے ہیں. عقیدہ عربی کے لفظ عقدہ سے بنا ہے. عقدہ کا مطلب ہوتا ہے ٹو میک اے نوٹ, یہ ایک گرا لگا دینا, باندھ دینا کسی چیز سے, باندھ دینا. اور جو چیز باندھ دی جائے اسی کو عقیدہ کہتے ہیں. نہیں سمجھے؟ ایک گھوڑا ہے, گھوڑا عقیدہ سمجھا رہا ہوں. عقیدہ کس کو کہتے ہیں وہ سمجھو. ایک گھوڑا ہے, گھوڑے کی گردن میں ایک رسی بندھی ہوئی. اب اس رسی کو ایک کھونٹا زمین میں گاڑ کر کے رسی کو اس کھونٹے سے باندھ دیا جائے,
اسی باندھنے کا نام عقد ہے, اسی باندھنے کا نام عقد ہے. اور یہ گھوڑا عقیدہ ہے, کیا سمجھے آپ؟ گھوڑے کی رسی جو اس کے گلے میں ہے, اس رسی کو کھونٹے سے باندھ دیا گیا, تو یہ گھوڑا کیا ہے؟ عقیدہ ہے. کیا سمجھے آپ اس سے؟ اب یہ گھوڑا کہیں بھاگ نہیں سکتا, بلکہ یہ اسی کھونٹے کے ارد گرد گھومتا رہے. ایسے ہی آدمی کے ضمیر اور دل کے اندر کوئی چیز باندھ دی جائے, تو یہ ضمیر میں اور دل میں جو چیز باندھ دی گئی ہے, چاہے وہ اچھی چیز ہو چاہے بری چیز ہو, اس کو کہتے ہیں عقیدہ. اگر اچھی چیز باندھی گئی ہے تو اچھا عقیدہ ہے, بری چیز باندھی گئی ہے تو وہ برا عقیدہ ہے. سمجھ آیا؟ وہ گھوڑا وہ عقیدہ ہے, اور یہ جو کھونٹا ہے یہ دل ہے, یہ ضمیر ہے. اس گھوڑے کو جس طریقے سے اس کھونٹے سے باندھ دیا گیا, اب وہ گھوڑا بھاگ نہیں سکتا, اس لیے کہ کھونٹے سے باندھ دیا گیا ہے. ایسے ہی اس دل اور ضمیر سے کسی چیز کو باندھ دیا جائے, تو جس چیز کو باندھا گیا ہے وہ عقیدہ ہے. اسی وجہ سے عقیدہ عقید پر وزن فعیل ہے, باندھا ہوا. اور یہ بندھی ہوئی چیز کتا بھی ہو سکتا ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عقد عقدۃ ثم نفس فیہا فقد سحر ومن سحر فقد اشرک ومن تعلق شیئا اکل الیہ. رواہ النسائی فی کتاب تحریم الدم. حضرت امام نسائی رحمہ اللہ نسائی شریف کتاب تحریم الدم میں اس روایت کو اسی طرح لائے ہیں. راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس نے کوئی گرہ لگائی, گرہ لگانے کا مطلب بتاتا ہوں, لائک دیٹ, یہ دیٹ از مائی ہینڈ کلچر, تو اب یہ میں اس کو گرہ لگا رہا ہوں, ناٹ دے رہا ہوں اس کو, یہ کیا ہے؟ یہ عقدہ ہے, یہ عقدہ, یہ گرہ کو عقدہ کہتے ہیں. اور یہ میں ایسے باندھ دوں تو یہ عقدہ ہو گیا, تو جو باندھا ہے وہ عقدہ ہے, اور میں نے یہ باندھا تو اس میرے اس عمل کو عقد کہتے ہیں, باندھنا کہتے ہیں. حدیث میں بھی بتایا گیا, جس آدمی نے کوئی چیز باندھی یعنی گنڈا بنایا. گنڈے میں کیسا ہوتا ہے؟ وہ کچھ پڑھتا وڑھتا نہیں ہے, ایسے بغیر پڑھے چھو سے کرتا ہے, اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر وہ چیز باندھ گئی ہے, بند گئی, وہ گلے میں لٹکا دیتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, اس کو کہتے ہیں عقد. اور جو باندھا گیا ہے یہ, تو یہ میرے اس عمل کو, یہ دیکھو یہ میرا عمل ہے, میں یہ ہے عقد, برابر. اور یہ جو نوٹ بنا ہے یہ عقدہ, اس کو عقدہ کہتے ہیں. یہ جو یہ ہے نوٹ گرا, یہ ہے نوٹ عقدہ, اور یہ میں جو کر رہا ہوں یہ عقد ہے, اور جو چھو سے کیے نا, چھو سے اندر جو گیا وہ عقیدہ ہے بنا ہوا. تو عقد اور عقدہ اور عقیدہ, میرا یہ عمل باندھنے کا یہ ہے عقد, برابر. اور یہ جو نوٹ بنا, نوٹ کہتے ہیں یہ جو گرا ہے, اس گرا کو کہتے ہیں عقدہ, اور جو اس کے اندر چھو سے جو اندر گئی ہے وہ چیز عقیدہ ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس آدمی نے کوئی چیز باندھی یعنی یہ چھو سے کر کے گنڈا بنایا, فقط سحر, جس آدمی نے گرا لگائی, ثم نفس فیہا, پھر اس کے اندر پھونکا, یہ نفس کہتے ہیں, یہ نفس, تو اس نے جادو کیا, اور جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا. اس حدیث پر ہم بعد میں بحث کریں گے, ہمیں صرف اس حدیث سے اتنا استدلال کرنا تھا کہ عقد, عقیدہ اور عقدہ کس کو کہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اچھی طریقے سے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اصلاح کس کو کہتے ہیں اور عقیدہ کس کو کہتے ہیں. اصلاح کہتے ہیں کوئی چیز پھٹ جائے, اچھی تھی, کپڑا اچھا تھا, پھٹ گیا, اب رفو کر لیجئے, یہ اصلاح. بال بڑھے ہوئے تھے, سیٹ کر لیا گیا, یہ اصلاح, وغیرہ وغیرہ. اصلاح بھی سمجھ میں آ گیا اور عقیدہ بھی سمجھ میں آ گیا. اب آگے بڑھیں, بہت غور سے سنیے. عیسائی لوگ جن کی تعداد دنیا میں سب سے زیادہ ہے, وہ اللہ کو مانتے, مرنے کے بعد کی زندگی یعنی آخرت کو بھی مانتے, جنت کو بھی مانتے, دوزخ کو بھی مانتے, اپنے رسول کو عیسیٰ کو بھی مانتے,
لیکن آخرت کی ابدی زندگی سے وہ بہت دور ہو گئے اور آخرت کی ابدی نعمتوں سے محروم کر دیے گئے. کیوں؟ جواب ابھی دیا جا رہا ہے. یہودی موسیٰ علیہ السلام کو اپنا پیغمبر مانتے ہیں، اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں، صدق و خیرات کرتے ہیں، اس کے باوجود وہ آخرت کی نعمتوں سے محروم ہیں. کتنے اچھے اچھے ملے، اللہ کو رب ماننا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر ماننا، جنت اور دوزخ کا عقیدہ رکھنا، آخرت پر ایمان لانا، لیکن اس کے باوجود وہ آخرت کی نعمتوں سے محروم ہیں، اسے دور کر دیے گئے. کیوں؟ جواب آگے دیا جا رہا ہے. مشرکین مکہ وہ مانتے تھے کہ اللہ ایک ہے، جی مانتے تھے کہ جو بڑا معبود ہے وہ ایک ہی ہے، وہ یہ بھی مانتے تھے کہ یہ سچا نبی ہے، ابراہیم علیہ السلام کو نبی مانتے، کعبہ کا احترام کرتے، کعبہ کا طواف کرتے تھے، حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، یہ تمام نیک اعمال، حاجیوں کی خدمت کرنا نیک عمل ہے، کعبہ کا احترام کرنا ہے نیک عمل ہے، اللہ کو رازق خالق سب کچھ ماننا نیک عقیدہ ہے، اچھا عقیدہ ہے. اس کے باوجود مشرکین مکہ کو جہنم کی وعید سنائی گئی، یہ بھی آخرت کی ابدی نعمتوں سے محروم کر دیے گئے. یہ سارے لوگ اتنے اچھے اچھے اعمال کرنے کے باوجود، اچھا اچھا عقیدہ رکھنے کے باوجود، آخرت کی ابدی نعمتوں سے محروم کیوں کیے گئے؟ جواب ایک ہی ہے کہ اعمال کتنے ہی اچھے ہوں، اگر عقیدہ صحیح نہ ہو، بنیاد صحیح نہ ہو، تو عمارت کتنی اچھی ہو، ہمیشہ ماریز خطر میں ہوتی ہے، گر جاتی ہے. ان کا عقیدہ صحیح نہیں تھا، عقیدہ تو تھا مگر وہ گھوڑے کے گردن میں پٹا ڈالنے کو جائے رسی ڈالنے، کتے کے گردن میں رسی باندھ دی گئی اور اسے کھوٹے سے باندھ دیا گیا، عقیدہ غلط ہو گیا، عقیدہ صحیح نہیں ہے. تو عقیدے کا مطلب سمجھ، عقیدے کی اہمیت سمجھ میں آئی، عقیدہ کیا ہے؟ اتنے اچھے اچھے اعمال اللہ کے نزدیک مقبول نہیں. وجہ اور سبب یہ ہے کہ ان کا عقیدہ صحیح نہیں تھا، اور اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اعمال کی قبولیت کا دار و مدار صحت عقیدہ پر ہے. اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے تو عمل کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، بارگاہ الہی سے ریجیکٹڈ ہے. یہ ہے عقیدہ کی. اور جنہوں نے سیرت نبوی کا مطالعہ کیا ہے وہ جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال صرف اور صرف عقیدے پر محنت کی. نماز تقریباً 10 سال کے بعد فرض ہوئی، آپ کے نبی بنائے جانے کے بعد 10 سال کے بعد نماز فرض ہوئی، اور کئی سالوں کے بعد یہ روزے اور زکات وغیرہ فرض ہوئے، اور حج یہ تو بالکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے سے کچھ دنوں پہلے حج فرض ہوا. 13 سال تک مسلسل کس چیز پر محنت کرائی گئی؟ عقیدے کے اوپر. اور عقیدہ اتنا ٹھوس بنا دیا گیا، اتنا ٹھوس کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس عقیدے کی تعریف فرمائی، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اللہ نے فرمایا کہ وہی ایمان اور وہی عقیدہ مجھے چاہیے، مطلوب ہے جو میرے نبی نے اپنے صحابہ کو سکھایا. اللہ اکبر. گویا ہدایت کا معیار مطلق صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے عقیدے کو بتایا گیا کہ ایسا عقیدہ اگر تمہارے پاس ہے تو تم ہدایت یاب ہو، اور اگر ایسا عقیدہ نہیں ہے جیسا میرے نبی نے اپنے صحابہ کو دیا تو تمہارا عقیدہ خراب ہے. تو جو نبی نے عقیدہ دیا، اگر تم نے اس عقیدے کو ایکسپٹ کیا اور اس عقیدے کے مطابق آپ نے عمل کیا، تو یہ عقیدہ بھی اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک مقبول اور آپ کا عمل بھی مقبول. اور اگر وہ عقیدہ جو نبی نے نہیں دیا اور جس عقیدے کو صحابہ کرام نے ہمارے سامنے پیش نہیں کیا، وہ عقیدہ بالکل اس کتے کی طرح ہے جس کے گردن میں رسی باندھ کر کھوٹے میں باندھ دیا گیا، غلط عقیدہ. عقیدہ ہے لیکن غلط عقیدہ ہے. عقیدے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ مرنے کے بعد جو پہلی منزل ہے قبر، جانتے ہیں
منکر نکیر جو سوال کریں گے کس کے متعلق؟ عمل کے متعلق سے سوال ہوگا ہی نہیں، صرف عقیدہ کے متعلق سوال ہوگا. مر ربک، تیرا رب کون؟ یہ عمل نہیں ہے، عقیدہ ہے. ما دینک، تیرا دین کیا؟ یہ عقیدہ ہے. اور اسی طریقے سے من نبیک، تیرا نبی کون؟ اس کا عقیدہ. تین سوال ہے اور تینوں سوالات کا تعلق عقائد سے ہے. اس کا مطلب مرنے کے بعد قبر میں سب سے پہلے جس چیز کے متعلق سوال کیا جائے گا وہ سوال عقائد کے متعلق ہے، عمل کے متعلق نہیں. اور قیامت کے دن بخشش اگر کسی چیز کے اوپر ہے تو عقیدے کے اوپر ہے. اللہ نے فرمایا، بتا دوں تشریح ہلکی سی، کہ عمل کی کمزوری اگر ہے تو قابل مغفرت ہے، اللہ کی مشیت پر موقوف ہے. لیکن اگر آپ غلط عقیدہ لے کر کے گئے ہیں کوئی کمپرومائز نہیں، ڈائریکٹ جہنم. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. تمام اعمال، کمزوری اعمال، اعمال کی کمزوری قابل بخشش ہے، قابل مغفرت، وہ اللہ کی مشیت پر موقوف. لیکن اگر عقیدہ خراب لے کر کے گئے ہیں کوئی کمپرومائز نہیں، ڈائریکٹ جہنم. بات ہی نہیں کی جائے گی، آپ سے بات بھی نہیں کی جائے گی، اللہ بات بھی نہیں کرے گا. یہ ہے عقیدے کی اہمیت. آگے بڑھیں اور آگے بڑھیں. یہ جو ہمارا دین ہے، دین اسلام، یہ دو قسموں میں منقسم ہے. دو قسم ہیں، ایک ہے عقیدہ اور ایک ہے عمل. اللہ، ظاہر ہے کہ میں نے ابھی بتایا کہ عقیدہ نام ہے کہ ضمیر سے اور دل سے کوئی چیز باندھ لی جائے، دل سے. اس کا مطلب عقیدے کا تعلق دل سے اور عمل کا تعلق اعضا و جوارح سے. لیکن دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے آپس میں. سکے کے دو رخ ہوتے ہیں، ادھر اور ادھر، دونوں مل کر کے سکے بنتے ہیں. آدمی یہ سمجھے کہ مجھے عمل نہیں کرنا ہے، میرا عقیدہ صحیح ہے، تو سکے کے دو رخ ہیں، ایک رخ ہے عقیدہ اور ایک ہے عمل. اگر دل سے شروع ہو کر کے بات باہر تک آ جائے یہ ہے عقیدہ، اور باہر سے دل تک بات پہنچ دے جس کو عمل، اس کو کہتے ہیں عمل. یہ ہے آپس میں عقیدے اور عمل کا ایک گہرا تعلق، ایک گہرا ریلیشن. تو عمل اور عقیدے کا ایک گہرا تعلق آپ کو سمجھا دیا گیا کہ عمل اور عقیدے میں کتنا تعلق ہے. اس کو اگر آسان مثال سے سمجھنا ہے تو ہمارے سامنے بلڈنگ ہے، یہ جو اسٹیج ہے، یہ پائے ہیں نا، پائے، ابھی پائے ہٹا دیجئے، ابھی سب ڈرام کے نیچے چلے جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے پائے اسٹیج کے، یہ بنیاد ہے، یہ جتنے مضبوط ہوں گے یہ اسٹیج اتنا ہی مضبوط ہوگا. یہ بلڈنگ، اس کی عمارت، یہ عقیدہ ہے، یہ عمارت، یہ عمل ہے، اور اس کی جو بنیاد ہے وہ عقیدہ ہے. اگر بنیاد نہ ہو، بلڈنگ ہوا میں کھڑی کی جا سکتی ہے؟ پتا نہیں. اس کے لیے بنیاد ضروری ہے. ایک بات تو یہ معلوم ہے کہ کوئی بلڈنگ بغیر بیس کے، بغیر بنیاد کے کھڑی نہیں کی جا سکتی. عمارت کے لیے بنیاد ضروری ہے، اسی طرح عمل کے لیے عقیدہ ضروری ہے. اور دوسرے، بنیاد جتنی مضبوط ہوگی بلڈنگ اتنی زیادہ مضبوط ہوگی. ایسے عقیدہ جتنا مضبوط ہوگا عمل اتنا ہی مضبوط ہوگا، عقیدہ جتنا کمزور ہوگا عمل اتنا ہی کمزور ہوگا، پھسوسا ہوگا. یہ عقیدے اور عمل کے اندر گہرا ربط اور گہرا تعلق. ایک سوال ہے، سوال لے کر جاؤ. سوال یہ کہ کیسے پہچانے کہ صحیح عقیدہ کیا ہے اور غلط عقیدہ کیا ہے، یہ پہچاننا ہے. تقریر بہت علمی اور بہت فکری ہے، لیکن بہت آسان انداز میں پیش کر رہا ہوں، بہت ہی اہم ہے. نشین کرو. کیسے ہم پہچانیں کہ یہ عقیدہ صحیح ہے؟ کوئی علامت ہے، کوئی سائن ہے ہمارے سامنے، کوئی علامت جسے ہم پہچان لیں صحیح عقیدہ؟ اس لیے کہ دنیا کا ہر مذہب کہتا ہے کہ میں حق پر ہوں، میرا عقیدہ صحیح ہے. دنیا کا ہر مذہب بولتا ہے کہ بھائی ہم صحیح ہیں. تو ہر مذہب یہ بولتا ہے کی میں صحیح ہوں، اور ہر مذہب کا ماننے والا یہ کہتا ہے میرا مذہب صحیح ہے، میرا عقیدہ صحیح ہے. تو کیسے پہچانا جائے کہ بھئی کون سا مذہب صحیح ہے؟ اگر مذہب صحیح معلوم ہو جائے
تو معلوم ہو جائے گا کہ اس کا عقیدہ صحیح ہے, مذہب صحیح ہے. معلوم کرنا, گنو پانچ چیزیں جس مذہب کے اندر ہوں, جس طریق میں ہوں, وہ مذہب سچا عقیدہ رکھتا ہے, اس کے پاس سچا عقیدہ ہے. جس کے پاس پانچ چیزیں ہوں جس مذہب کے پاس, وہ سچا عقیدہ رکھتا ہے, اور پانچ چیزیں جس کے پاس نہ ہوں وہ مذہب سچا عقیدہ نہیں رکھتا. ان حقائق کو اور ان اصولوں کو اگر سمجھ لیا جائے تو بعدنا تعمل بڑی آسانی سے اس گتھی کو سلجھایا جا سکتا ہے کہ کون سا عقیدہ صحیح اور کون سے مذہب کے پاس سچا عقیدہ. گنو پانچ چیزیں, پانچ چیزیں. پہلی چیز, اس مذہب کے ماننے والے توحید کے علم بردار اور شرک سے بیزار ہوتے ہیں, وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور کسی اور کی عبادت سے بیزار ہوتے ہیں, بیزار ہوتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ گنو پہلی چیز ان پانچوں میں سے کہ وہ مذہب عقیدے توحید کا علم بردار اور شرک سے بیزار ہوتا ہے. پھر ریپیٹ کرتا ہوں اس لیے کہ مجھے یاد کرانا ہے. تقریر کا مطلب ہے کسی بات کو قررا یقرر, تقریر کا مطلب ہوتا ہے ذہن میں کسی چیز کو بٹھا دینا, قرار پکڑوا دینا, پکڑ لے اس کو, وہ مطلب ہوتا ہے تقریر کا. ریپیٹ کرتا ہوں, وہ مذہب سچا مذہب ہے جس کی پہلی چیز یہ ہو, کے اندر پہلی چیز یہ ہو کہ وہ توحید کا علم بردار ہو اور شرک سے بیزار. تو یاد رہے گا, توحید کا علم بردار اور شرک سے بیزار. ریرے ہو گیا. دوسری چیز, وہ مذہب افراد اور تفرید سے پاک. نہیں سمجھے, چلیے افراد اور تفرید سمجھا دیتے. افراد کسے کہتے, تفرید کسے کہتے, یہ میری ہینڈ ٹچ اپ ہے, اس کے اندر گندگی لگ گئی, اس کے اندر گندگی لگ گئی. اب ہمارے یہاں کیا ہے, دھل دیا جائے پاک ہو جائے گی, یہ ہینڈ ٹچ اپ پاک ہو جائے گی. برابر, ایک مذہب ایسا تھا یہودیوں کا کہ اگر گندگی لگ جاتی تھی تو دھلنے سے صاف نہیں ہوتا بلکہ اسے کاٹ دینا پڑتا. تو گندگی لگ جائے دھلنے سے صاف نہ ہو بلکہ اسے کاٹ دیا جائے, یہ ہے افراد. اور کہہ دیا جائے کہ گندگی لگی رہنے دو, استعمال کرتے رہتے, جس کو تفریح, جس کو کہتے تفریح. تو دو, یہ دو باتیں ہوں, ایک تو یہ کہ توحید کا علم بردار, دوسرے شرک سے بیزار, ایک چیز. اور دوسری چیز, افراد اور تفریح سے پاک ہو معتدل مذہب. اب یہ نہیں کہا گیا کہ جہاں گندگی لگی ہے اس کو کاٹ دو, کچر کیسی تیسی ہو جائے گی, خراب ہو جائے گی, کاٹ دیا گیا تو یہ ہے افراد. اور گندگی لگی رہنے دو, دھلنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کاٹنے کی بھی ضرورت ہے, منہ پر ملتے رہو, یہ ہے تفریق. تو یہ اعتدال نہیں ہے, بلکہ یہ کہا جائے کہ کاٹو نہیں بلکہ دھل لو, دھل لینے کے بعد آپ کا ہینڈ کچف یہ پاک ہو گئی اور یہ آپ کی دستی پاک ہو گئی. اس کو کہتے ہیں افراد اور تفریق سے پاک ہونا. یہ دو چیزیں ہوئی. اور تیسری چیز, وہ مذہب صحیح عقیدہ رکھتا ہے جو مذہب فطرت کے مطابق ہو. جی, فطرت اس کو صحیح بولتی ہے کہ یہ صحیح ہے. اس کو تو آرام سے آپ دیکھ سکتے ہیں اور ہر ہر قدم پر آپ دیکھیں گے کہ اسلام کی ہر بات, اسلام کا ہر اصول فطرت کے مطابق ہو. یہ تین چیزیں ہوں. اور چوتھی چیز کہ اس مذہب کے جو دستاویزات ہیں, اس مذہب کے جو خط و خال ہیں وہ محفوظ ہیں. بہت سارے مذاہب دنیا میں پوچھا جاتا ہے کہ بھائی یہ بات آپ نے کیسے کہی. بولے ایک بزرگ جو ہے وہ جنگل میں جا رہے تھے. ارے بھائی یہ بزرگ جو جنگل میں جا رہے تھے انہوں نے ایسا ایسا کیا, سند کیا ہے, کس نے کس سے سنا, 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 دستاویز محفوظ نہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے مذہب اسلام کو
جو قرآن اور حدیث ہیں دو چیزیں ہیں مذہب اسلام دو چیزوں کا نام ہے کتاب و سنت دلیل دلیل یہ حدیث پاک وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرد علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مستدرک علی الصحیحین میں کتاب العلم کے اندر لائے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں ان کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے اللہ کی کتاب اور میری سنت بتائیں گے چلا کہ مذہب اسلام کے دو ہی اصول ہیں کتاب اللہ سنت رسول بالفاظ دیگر آتی اللہ باتی رسول اور ہر بات کو انہی دونوں معیارات پر رکھ کر پرکھا جائے گا کسی پیر کی بات ہو اور کسی عالم کی بات ہو کسی علامہ کی بات ہو کسی مفتی کی بات ہو اس وقت تک قابل قبول نہیں ہے جب تک یہ دونوں معیارات اسے ایکسپٹ نہ کر لیں اور یہ کہہ دیں کہ ہاں یہ اگر ریجیکٹ کر دیں تو اسے ریجیکٹ کر دیا جائے اور اگر اس کو اوکے کر دیں تو اسے لے لیا جائے تو یہ ہوئی چوتھی چیز تو ایک تو توحید کا لمبردار شرک سے بیزار دوسرے افراط اور تفریط سے پاک تیسرے فطرت کے مطابق چوتھا ابھی بیان کیا گیا یہ چار چیزیں لحاظ ذہن میں رکھیں اب ان چاروں چیزوں کو ذہن میں رکھنے کے بعد آپ دنیا کے تمام مذاہب کو دیکھ ڈالیں صرف ایک ہی مذہب ایسا نظر آتا ہے مذہب اسلام تمام مذاہب کو یہ دیکھو ان کی دستاویزات محفوظ ہیں اب جب نبی نے فرمایا میں نے قرآن و حدیث چھوڑ دیا ہے اس کا مطلب چھوڑ دیا ہے اس کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے یہ ایک پیشین گوئی ہے کہ قیامت تک یہ دونوں چیزیں محفوظ رہیں گی پکڑنے کا مطلب یہ نہیں محفوظ رہیں گی اور اللہ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون ہم نے قرآن کو نازل کیا ہم اس کی حفاظت کر رہے ہیں دستاویزات محفوظ اور حدیثوں کو پرکھنے کا ایسا اصول محدثین نے ایجاد کیا ہے قرآن حکیم اور احادیث کی روشنی میں کہ بآسانی یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ سچ مچ اللہ تبارک و تعالی کی بات ہے اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے خرابی کہاں آتی ہے جانتے ہیں دو جگہوں سے ایک یہ کہ آدمی کے پاس علم نہ ہو آدمی کے پاس علم نہ ہو اور دوسرے یہ کہ آدمی علم ہونے کے باوجود کسی اور سبب سے اس بات کو ایکسپٹ نہ کرے تو یہ سیدھے راستے سے ہٹا ہوا مانا جائے گا میں ایک بات کہتا ہوں پہلے حدیث پڑھ لیتا ہوں حدیث وعن عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس ولكن يقبض بقبض العلماء فإذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا وضلوا رواه البخاری فی کتاب العلم حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو کتاب العلم لائے حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص اس روایت کراوی وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت میں اللہ تبارک و تعالی علم اٹھا لے گا اور یہ فرمایا کہ علم ایسا نہیں اٹھائے گا ایسے نہیں اٹھائے گا کہ لوگوں سے اٹھا لے لوگوں کے دلوں سے نکال دے ایسا نہیں ہوگا بلکہ اللہ تعالی علماء کو اٹھا لے گا علماء کو اٹھا لے گا بڑے بڑے علماء اس دنیا سے چلے جائیں گے یہاں تک کہ حتی اذا لم یبق عالما
یہاں تک کہ کوئی صحیح عالم نہیں رہ جائے گا، بڑا عالم نہیں رہ جائے گا، تو اتخذ الناس رؤوسا جهالا، تو لوگ جاہلوں کو، بڑے لوگوں کو، ان کو اپنا امام مان لیں گے اور ان سے سوال کریں گے اور وہ بغیر علم فتویٰ دیں گے، فافتوا بغیر علم، تو خود گمراہ ہوں گے دوسروں کو گمراہ کریں گے، کیا ایسا نہیں ہے؟ اچھا پہلے اس حدیث کے اوپر علماء نے جو ریمارک کیا ہے وہ دو ریمارک میں دے دیتا ہوں، ان کے کہتے ہیں فیہ الحس علی التعلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ابھارا ہے کہ لوگ علم حاصل کریں، محدث نے کیا لکھا ہے، شارح نے کیا لکھا ہے اس حدیث پر ریمارک کیا دیا ہے، فیہ الحس علی التعلم، اس حدیث کے اندر لوگوں کو ابھارا گیا ہے کہ وہ علم حاصل کریں، اور دوسری بات یہ علماء کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ علماء سے، علماء کی زبانوں سے علم حاصل کریں۔ اب دیکھو اس حدیث کے خلاف آج لوگ گوگل کے اوپر بیٹھ کر، مولانا گوگل، علامہ گوگل بیٹھے ہوئے اس کے اوپر، اور کچھ ایسے غلط عقیدے والے لوگ اپنے غلط عقیدے کا پرچار کر رہے ہیں، اور سورس جانے بغیر، علم کے بغیر، اس سورس، اس بات کو بغیر حقیقی سورس جانے ہوئے، بغیر علم اس چیز کو وہاں سے لے لیتے اور متاثر ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھو یہ قیامت کی علامات میں سے ایک علامت ہے۔ آپ کو عربی نہیں آتی، ایک واقعہ سناتا ہوں۔ موریس بوکائی ایک فرینچ ڈاکٹر ہے، بڑے بڑے لوگ اس کے پاس علاج کے لیے آیا کرتے تھے، جتنے مریض آتے تھے ان سے یہ کہتا تھا کہ یہ قرآن کہتے تم اللہ کی کتاب ہے، مسلمان کہتے اللہ کی کتاب ہے، سب بکواس ہے، بولے انسانوں کا گڑھا ہوا ایک کلام ہے، یہ اللہ کا کلام نہیں، تمام مریضوں سے یہ کہتا تھا۔ شاہ فیصل کو بھی ایک بیماری ہو گئی اور شاہ فیصل موریس بوکائی کے پیشنٹ بنے، موریس بوکائی نے ان سے بھی یہی کہا تم لوگ قرآن کو اللہ کا کلام مانگ، ارے یہ انسانوں کا گھڑا ہوا کلام ہے، اور تم جو عقیدہ لے کر کے بیٹھے ہو کہ قرآن اللہ کا کلام ہے صحیح نہیں ہے۔ شاہ فیصل نے سب سے پہلے یہی پوچھا کیا آپ نے عربی پڑھی ہے، قرآن کو آپ نے کیسے پڑھا، بولے ترجمے سے، انگریزی ترجمے سے میں نے پڑھا۔ تو شاہ فیصل مسکرائے اور کہا کہ قرآن کو پڑھنے کے لیے عربی زبان سیکھنا ضروری ہے۔ میرے پاس ایک لڑکا آیا، یہاں مالیگاؤں سے آئے ہوئے ہمارے احباب جانتے ہیں کہ اپنی ویلسن یونیورسٹی لندن سے فارغ ہے، ایم بی اے کیا اسے، اور تقریباً اپنی نوکری چھوڑ کر مجھ سے ڈیڑھ سال تک اس نے پڑھا ہے۔ کیا پڑھا اس نے؟ عربی ادب، نحو، صرف، علم استدلال، منطق، فلسفہ، علم اصول فقہ، تقریباً 10 علوم پڑھے اس نے، اور علم اصول حدیث۔ اس کا کہنا یہ ہے کہ اتنی سسٹمیٹک چیز اور اتنا سسٹمیٹک فن کسی بات کو پرکھنے کے لیے، یہ تحقیق کا سب سے اعلیٰ معیار ہے، کسی بات کو پرکھنے کے لیے اس سے حسین معیار، اس سے مضبوط معیار ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک حدیث کو یہ جاننے کے لیے کہ یہ حدیث صحیح ہے 100 پھٹیوں سے گزار کر کے تب فیصلہ کیا جاتا کہ یہ حدیث صحیح ہے، ایسے ہی کہہ دیا جاتا ہے یہ حدیث صحیح ہے، ایسے نہیں ہوتا۔ اللہ، اس نے کہا کہ کیسے لوگ کہتے ہیں کہ حدیث ایسے ہی صحیح ہے، حدیث ایسے ہی ضعیف ہے، اور اس کو ایسے ہی مان لیا جائے۔ تو دیکھو اس بچے نے اصول حدیث کو پڑھا تو وہ حیران ہوا۔ اب آپ لوگ چونکہ اس فن سے واقف نہیں ہیں، اب آپ کسی حدیث کے بارے میں جو آپ کے عقل میں نہیں آ رہی ہے ڈائریکٹ آپ یہ کہہ دیں ارے یہ تو عقل کے خلاف ہے۔ ارے یہ عقل کے خلاف نہیں، تمہاری عقل خراب ہے، اس وجہ سے وہ الٹا پلٹا دکھ رہا ہے، الٹی پلٹی نظر آ رہی ہے۔ عربی آتی نہیں، بغیر سورس دیکھے ہوئے کوئی بھی گمراہ آدمی، بدعقیدہ آدمی اپنی بات پھیلا رہا ہے، اور یہ نوجوان وہی ترجمہ دیکھ کر کے متاثر ہو جا رہے ہیں، اور اس کے اس غلط عقیدے کو اور فکر کو لے کر کے بانٹتے پھر رہے ہیں۔ اور حال یہ ہے کہ کہتے ہیں ہم علماء سے بے نیاز ہیں،
अरे तुम्हारी औकात क्या है? अगर आपको एक जबर शेर पढ़ने की, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, अब मैं पूछूं कि अल्हम्दो अल्हम्दे क्यों नहीं, अल्हम्दा क्यों नहीं है, लिल्लाहे में लिल्लाहो क्यों नहीं है, लिल्लाहा क्यों नहीं है, रब्बिल आलमीन में रब्बुल आलमीन क्यों नहीं है, और आलमीने क्यों नहीं है, आलमीना क्यों है, अर रहमानिर रहीम क्यों है, अर रहमानुर रहीम क्यों नहीं है, मालिक यौमिद्दीन ज़ेर क्यों है, ज़बर क्यों नहीं है, हैं? किसी के पास है जवाब? जवाब है, मैं बताता हूं कैसे होता है ये। अलहम्दु मुब्तदा लाम जार अल्लाह मजरूर मौसूफ रब्बे मुजाफ अल आलमीन मुजाफिल है, मुजाफ अपने मुजाफिल है सिफत औली अल्लाह मौसूफ की, अर रहमान सिफत सानी अर रहीम सिफत सालिस, मालिक मुजाफ यौम मुजाफिल है मुजाफ अद्दीन मुजाफिल है, मुजाफ अपने मुजाफिल इस्म के मुजाफिल हुआ मालिक मुजाफ का, मालिक मुजाफ अपने मुजाफिल इस्म के सिफत राबे हुआ अल्लाह मौसूफ की, अल्लाह मौसूफ अपनी चारों सिफतों से मिलकर मजरूर वाला अमर पे जार का, जार अपने मजरूर से मिलकर मुतालिक हुआ साबितुल मुकद्दर के, साबितुल मुकद्दर अपने मुतालिक से मिलकर खबर हुई अलहम्दु मुब्तदा के, अलहम्दु मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमें खबर हुआ। कुछ समझ में आया? अरबी पढ़ो, ये गूगल वूगल से कुछ समझो मुझ में नहीं आता, गुमराह हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे। तो तुम्हारी औकात क्या है? गूगल पर बैठ करके कोई गामिदी है, कोई जो है मिर्जा है, कोई फला है, कोई फला है, इनको क्या आता जाता है? अरबी आती है इनको? जरा पूछो इनसे कितनी अरबी आती है। तो अरबी पढ़ो, कोई टॉपिक आप जानना चाहते हैं टॉपिक का सोर्स को देखो, तब जाकर के ये फैसला कर सकते हो कि हाँ ये चीज सही है और ये चीज गलत है। आपके पास फैसला करने की कुव्वत ही नहीं है, आप किसी के कहने से कोई फिक्र लेकर के उड़ रहे हैं, ये तो सरासर जहालत है, जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, अल्लज़ीना ज़ल्ला सईहुम फिल हयाति दुनिया वहुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुना, ये वो लोग हैं जिनकी पूरी कोशिश दुनिया की जिंदगी में रायगा चली गई और वो ये समझते रहे कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वहुम युहसिनूना अन्नहुम युहसिनूना सुना वहुम अल्लाहू अकबर, जिंदगी भर ये समझते रहे कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जबकि उनकी पूरी कोशिश दुनिया की जिंदगी में खराब हो गई, बर्बाद हुआ। तो उस कैटेगरी में मत जाइए, ग्रुप में मत जाइए, इस गरोह में मत जाइए, वरना आपकी आकबत खराब हो जाने वाली है। आगे बढ़ते हैं। अब ये अकीदा बांध लिया गया दिल से, गलत अकीदा, कितने गलत अकाइद हमारे दरमियान राइज और शाये। एक बात बताऊं, ये नहीं कहा गया कि शिर्क मत करो, बल्कि ये कहा गया कुछ भी शिर्क मत करो, ये किसी चीज को अल्लाह के साथ शरीक ना करो। हम यहीं पर रुक गए, शिर्क मत करो ऐसा नहीं है, आगे शैअन है, कुछ भी शिर्क, किसी चीज को अल्लाह के साथ शरीक नहीं कर सकते आप। आइए वो हदीस पढ़ लेते हैं, कितनी जबरदस्त हदीस है, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। चलिए पढ़ते हैं उस हदीस को। हदीस वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة فتعجل كل نبي دعوته وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا رواه مسلم في كتاب الإيمان حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کا دلہ ہے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی کی دعا ایک دعا بارگاہ الہی میں ضرور مستجاب ہوتی ہے اللہ نے تمام نبیوں سے کہہ دیا تھا کہ تم زندگی میں ایک دعا کرو گے وہ دعا ہم ضرور قبول کریں گے तुम्हारी बहुत सारी दुआएं हम कबूल नहीं करेंगे, तुम्हारी बहुत सारी दुआएं कबूल कर लेंगे, लेकिन एक दुआ गारंटीड है वो जरूर कबूल की जाएगी। तमाम अंबिया इकराम ने वो दुआएं दुनिया में मांग ली और कबूल हो गई वो दुआएं। नबी ने फरमाया लेकिन मैंने वो दुआ दुनिया में इस्तेमाल नहीं किया, मैंने उसको बचा कर रखा हुआ है। पूछा गया कि अल्लाह के रसूल वो दुआ कैसे इस्तेमाल करेंगे आप? आपने फरमाया अपने उम्मतियों की सिफारिश के लिए, दुआ गारंटीड है, अब तमाम उम्मती बख्श दिए जाएंगे, ऐसा नहीं। आगे उसी सवाल का जवाब है, फहियनायलतुन इंशाअल्लाह मम्मा तमिन उम्मती ला यशरिक बिललाह शैया, इस दुआ के दायरे में वही आएगा और वही बख्शा जाएगा जिसने अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक नहीं किया होगा।
علماء جانتے ہیں, طلبہ جانتے ہیں کہ نکرہ تحت النفی ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے, یعنی شیئا نکرہ ہے لا نفی ہے, نکرہ تحت النفی کسی چیز کو شریک نہ کیا ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفارش کے دائرے میں اسے لے آئے. اب بتاؤ نبی جس کی سفارش نہ کر سکے دوسرے لوگ کیسے سفارش کر سکتے, اور وہ بھی اللہ اجازت دے گا کہ اے میرے نبی سفارش کیجیے. ایک گنو, اللہ اجازت دے گا, ایسے نہیں کہ نبی کھڑے ہو جائے یا کوئی بھی کھڑے ہو جائے اور سفارش کرنے لگے کسی کی, اے اللہ اس کو بخش دے. فرمایا گیا یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, اللہ کے سامنے فرشتے جبرائیل سب کھڑے ہوں گے, کوئی بول نہیں سکتا جب تک اللہ اجازت نہ دے. اب نبی کو اجازت دی تو پہلے نبی کو اجازت ملنا چاہیے اور پھر اللہ کہے گا ان لوگوں کے بارے میں سفارش کیجیے. ایسے ہی نہیں سب کے بارے میں سفارش کر دیں, ایک تعداد متعین کر دے گا کہ ان لوگوں کی آپ سفارش فرمائیں, اور ظاہر ہے کہ اللہ انہی لوگوں کے بارے میں سفارش کرنے کا اذن دے گا جس سے وہ راضی ہوگا. اور راضی کن سے ہوگا؟ مشرکین سے نہیں بلکہ موحدین سے. اللہ فرمائے گا یہ توحید والے ہیں اور یہ گنہگار ہیں, اے میرے حبیب آپ ان کے لیے سفارش کیجئے, ہم سفارش قبول کرتے ہیں. تو ایک تو اجازت ملنا, بغیر اجازت کے نبی بھی سفارش نہیں کریں گے. دوسرے یہ جن سے اللہ راضی ہوگا اللہ ان کے بارے میں نبی کو اجازت دے گا, ان کے بارے میں نبی اجازت لے کر کے سفارش کریں گے, اپنی مرضی سے کسی کے بارے میں سفارش نہیں کریں گے. نہیں تو ابو طالب کو تو بخشوا لیں گے, اپنے چچا کو, بہت سارے لوگوں کو, اپنے خاندان کے لوگوں کو نبی بخشوا سکتے, لیکن نہیں, اللہ جن جن سے راضی ہوگا سفارش انہی کے حق میں قبول کرے گا. اسی وجہ سے سورہ زمر کے اندر ڈائریکٹ فرما دیا گیا قل للہ الشفاعت جمیعا, پوری کی پوری سفارش شفاعت اللہ کی. کتنی عجیب بات ہے, کہتے ہیں نبی سفارش کریں گے, اللہ فرما رہا ہے ساری شفاعت میری ہے, اگر میں اپنے نبی کو اجازت نہ دوں سفارش کی تو وہ سفارش کیسے کرے گا؟ پتا یہ چلا کہ میں نے سفارش کی اجازت دی, اگر سفارش کی اجازت نہ دیتا تو نبی سفارش نہیں کر سکتا تھا. تو سفارش میری ہوئی نا, کل للہ الشفاعت جمیعا, تمام کی تمام شفاعت وہ صرف اور صرف اللہ کی. نبی کو اگر سفارش کی اجازت دے نبی بھی سفارش نہیں کر سکتا, تو ساری شفاعت تو اللہ کے لیے ہو گئی نا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو شرک کر کے جائے گا چاہے وہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہو, محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتا ہو, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں نہیں آئے گا. مسلم شریف کتاب الایمان کی روایت بتائے کتنے غلط عقیدے ہم لوگوں نے پال رکھے ہیں. آپ کو معلوم ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کسی کو دیکھتے تھے کہ یہ کچھ ایسا غلط بولا ہے جو صحیح عقیدے سے ٹکراتی ہو فوراً ٹوک دیتے تھے. آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں. حدیث سر وان سعد ابن عبید قال سمع ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما رجلا یحلف لا والکعبۃ فقال له ابن عمر انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, رواہ ابو داؤد فی کتاب الایمان والنذور. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ابو داؤد شریف کتاب الایمان والنذور کے اندر ایسے ہی لائے. حضرت سعد ابن عبیدہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے, جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں, انہوں نے ایک آدمی کو یہ کہتے سنا نہیں کعبہ کی قسم. اور کعبہ کیا ہے؟ مخلوق ہے نا. اگر یہ کہتا لا ورب الکعبہ تب تو صحیح تھا, نہیں کعبہ کے رب کی قسم, کعبہ کے رب کی قسم نہیں بلکہ کعبہ کو متبرک مان کر کے کہ کعبہ بڑا معظم ہے, بڑا محترم ہے, اللہ کا گھر ہے, لاؤ اس کی قسم کھا لے, تو اس نے کعبہ کی قسم کھا لی. جیسے کہتے ہیں ماں قسم, باپ کی قسم, نوجوان مارے نخرے کے کہتے تیرے سر کی قسم, بیوی کہتی ہے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کر کے قسم کھائیے.
बिचारी मेरे सर पर हाथ रख करके कसम खाइए, इस कसम की क्या औकात है? तो बाप की कसम, मां की कसम, तेरे सर की कसम, वैसे ही एक काबा की कसम। जैसे उसने कहा लावल काबा की, नहीं काबा की कसम, फौरन हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर टोक दिया। فقال له ابن عمر, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میں نے انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے سنا ہے من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, جس آدمی نے اللہ کے علاوہ کسی چیز کی قسم کھائی اس نے شرک کیا, تو نے شرک کا ارتکاب کیا ہے۔ دیکھیے سر کی قسم, ماں کی قسم, ابا کی قسم, فلا کی قسم, اس کی قسم, اس کی قسم, اس کو شرک سے تعبیر کیا گیا ہے۔ تو اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی قسم کھانا شرک ہے۔ اور ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر صحابی کسی آدمی کو غلط عقیدے کا پرچار کرتے ہوئے یا غلط عقیدہ زبان سے نکالتے ہوئے دیکھتا تھا یا سنتا تھا فوراً ٹوک دیتا تھا۔ آج دیکھو کتنے غلط عقائد ہمارے گھر میں پنپ رہے ہیں, پھل پھول رہے ہیں, بولنے والا کوئی نہیں۔ کیسے کیسے غلط عقیدہ, وہ کھٹمل کو کیا بولتے گجراتی میں, ماکڑ, ماکڑ بولتے, ماکڑ, عربی میں اس کو کمل یا کملا بولتے۔ کہتے کہ وہ تین ماکڑوں کو کسی ماچس کی ڈبے میں ڈال کر کے اگر ہولی کی آگ میں ڈالتے تو گھر کے جتنے ماکڑ ہیں سب بھاگ جاتے۔ وہ تین اگر ماکڑ اور تین کھٹمل اگر مر جائیں تو گھر کے سارے کھٹمل کیسے مریں گے؟ میری سمجھ میں تو نہیں آ رہا ہے, مجھے سمجھا دو۔ ایسے ایسے غلط عقیدے تو پال رکھے۔ کہتے فلاں جگہ جاؤ یہاں بیٹا ملتا ہے یا بیٹی ملتی ہے۔ اچھا پھر قرآن کیا کہتا ہے؟ یہاں بولی میں یشا اناس و یہاں بولی میں یشا ذکور او یزوجہم ذکرانا و اناسا و یجعل من یشاء وقیما۔ جس کو چاہے بیٹا دے, جس کو چاہے بیٹی دے, جس کو بیٹا بیٹی دونوں دینا چاہے دونوں دے دے, اور جس کو چاہے باج بنا دے۔ ہر آستاں پر جا کر کے سر پٹک لو, اگر اوپر سے فیصلہ نہیں ہوا ہے اولاد نہیں مل سکتی۔ بعض لوگ کہتے فلاں جگہ جا کر کے اولاد مل جاتی ہے, بتاؤں کیسے مل جاتی ہے؟ اللہ نے یہ لکھ رکھا ہے کہ شادی آج ہوئی, 10 سال کے بعد بچہ پیدا ہوا, 10 سال کے بعد, اور یہ 10 سال گزریں گے فلاں دن کو یہ حمل ٹھہر جائے گا۔ اب 2 سال بیتے, 3 سال بیتے, اب بیوی بولتی ہے ابھی میرا چیک اپ کرا لو, اپنا چیک اپ کرا لو, دونوں چیک اپ کرا لو, دونوں چیک اپ کرا لو, دونوں بالکل صحیح ہیں, تو بچہ کیوں نہیں ہو رہا, بچہ کیوں نہیں ہو رہا؟ اب ایسے ایسے دھیرے دھیرے اب شیطان وہاں آ دھمکتا ہے, کوئی عورت آ جاتی ہے, ارے بی بی آپ نے سنا نہیں, ارے کیا اتنے دنوں اولاد نہیں ہوئی, ارے وہ ہے نا فلاں جگہ فلاں آستہ۔ اب دھیرے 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 وہ لے جا کر کے وہاں شرک کے اس مظہر کے پاس شیطان پہنچا دیتا ہے, اور وہی وقت آ جاتا ہے جو اللہ نے لکھ رکھا ہے, جو مقصوم ہے۔ اس وقت اس نے وہاں پہنچا دیا, اور جیسے ہی وہ لوٹی, وہ تو اللہ کی طرف سے تھا کہ 10 سال کے بعد فلاں دن ہونے ہی والا ہے, عمل ٹھہرنے ہی والا ہے, سمجھ گیا وہاں سے ملا, دینے والا تو وہ ہے۔ اب ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیا تو اللہ نے لیکن دوسرے سے مانگا, تو نے مانگا تو تیری طرح وہ بھی محتاج, اس نے نہیں دیا, دیا میں نے لیکن غیر سے مانگنے کی وجہ سے ایک سزا تجھ کو دی گئی کہ تیرا ایمان سلب کر لیا گیا, تیرے پاس ایمان نہیں ہے۔ وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وهم مشرکون, ان کا یہی مطلب ہے کہ بہت سارے لوگ ایمان رکھتے ہوئے شرک کرتے ہیں۔ دیکھو وہ لکھا ہوا ہوتا ہے 10 سال کے بعد ہونا ہے, اب کہتے ہیں وہاں سے آنے کے بعد ایسا ہوا, وہ مقصوم تھا۔ اور شیطان ایسے مواقع کی تلاش میں رہتا ہے کہ کس طریقے سے لوگوں کا عقیدہ بگاڑے, کس طریقے سے لوگوں کا عقیدہ خراب کر دے, ایسی جگہیں تلاش کرتا رہتا ہے, ایسے مواقع تلاش کرتا رہتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ میں تنہا جہنم میں کیوں جاؤں, پوری فوج لے کر کے جاؤں نا, سب مزے کریں گے وہاں, ارے کیا مزہ کرتا, حالت خراب ہو جائے گی, وہ جہنم ہے, دنیا کی آگ نہیں ہے, دنیا کی سزائیں نہیں ہیں, اکیلا کہے گزرے, کہیں گے نہیں وسیلے سے مانگنا ضروری,
एक नुक्ता बताऊं, खता दोनों से हुई, आदम से भी और शैतान से भी। शैतान एक से कहा गया था कर, नहीं किया। एक से कहा गया था ना कर, कर लिया। गलती दोनों से हुई। एक से कहा गया था कर, यानी सजदा कर आदम को, नहीं किया, यह है शैतान। और एक से कहा गया था ना कर, यानी उस दरख्त का फल नहीं खाना, खा लिया। दोनों ने गुनाह किया ना। और अजीब बात यह है कि दोनों ने दुआ की और दोनों ने डायरेक्ट अल्लाह से दुआ की। शैतान की दुआ जानते हैं क्या है? जब हजरते आदम और हव्वा ने दुआ मांगी तो क्या दुआ मांगी? काला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन मिनल खासिरीन। दोनों ने कहा कि ए हमारे रब, हमने अपने नफ्सों के ऊपर जुल्म किया, अगर तू हमको नहीं बख्शेगा, रहम नहीं करेगा, तो हम घाटा उठाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया तुम्हारी दुआ कबूल की गई, गलती माफ कर दी। शैतान ने देखा, अरे इसने रब्बना कहा, दुआ कबूल हो गई, तो इसने भी कहा قال رب فانظرني الى يوم يبعثون قال فانك من المنذرين। अल्लाह, ऐ मेरे रब, मैं भी तुझसे एक दुआ मांगता हूं, मेरी दुआ कबूल कर ले। अल्लाह ने फरमाया जब तू से मालूम है, क्या चाहिए तुझे? कहा कि कयामत तक मुझे जिंदा रख, कयामत तक मुझे मोहलत दे। अल्लाह ने फरमाया فانك من المنذرين, तेरी दुआ कबूल हुई, कयामत तक तुझे जिंदा रखा जाएगा। देखो दोनों ने बगैर वसीले की दुआ की और दोनों की दुआ कबूल हो गई। शैतान को देखो, बगैर वसीले की दुआ मांगी, तो जानता है वो बगैर वसीले से दुआ मांगने से दुआ कबूल होती है, और लोगों को लगा रखा है बगैर वसीले की दुआ कबूल नहीं होती। कैसा चालाक है भाई, क्या बात बगैर वसीले की दुआ मांगी, दुआ कबूल हो गई, और दुनिया वालों को क्या पट्टी पढ़ा रखी है, बगैर वसीले के दुआ कबूल नहीं होती। यह है चक्कर, यह है शैतान का मकर, इसको कहते हैं शैतान का। समझ में आया? उसने बगैर वसीले के दुआ मांगी। और क्या क्या मंतिक है, बगैर सीढ़ी के छत पर नहीं चढ़ सकते। लीजिए जनाब, यानी आपने अल्लाह को किसी चीज के मुशाबे करार दे दी, किसी हाकिम की तरह करार दे दिया। अरे हाकिम तो आपके दिल की बात को नहीं जानता, आपको नहीं जानता, आपको यहां वसीले की जरूरत है, इसलिए कि वो आपको नहीं जानता। लेकिन अल्लाह तबारक बता रहा तो आपके दिल की धड़कनों से वाकिफ है, आपको अच्छी तरह पहचानता है, इसलिए कि तुम उसके बंदे हो। तो दोनों में फर्क हो गया। अब दोनों को एक ही जगह ला करके खड़ा करना, ये तो कयास फासिद है, कयासन भी गलत है, ये कयास फासिद है, गलत कयास है। एक है जो आपको जानता है, पहचानता है, आपके दिल की धड़कनों से वाकिफ है, और एक है जो आपको जानता ही नहीं, पहचानता ही नहीं, और आपके दिल की धड़कनें उसके सामने खुली हुई नहीं है। तो दोनों को एक ही जगह ला करके खड़ा करना है बेवकूफी नहीं तो और क्या है? अब दोनों को एक जगह लाकर खड़ा करना। मैंने एक दफा कहा सीढ़ी के बगैर आदमी छत तक नहीं जा सकता। ऐसा क्यों नहीं कह सकते कि जब तक सीढ़ी को छोड़ेगा नहीं छत पर नहीं जाएगा? अरे सीढ़ी यूं लगी हुई है, अब अगर वो आखिरी स्टेप के ऊपर डंडे के ऊपर खड़ा रहे तो कहां खड़ा हुआ है? अरे सीढ़ी पर खड़ा हुआ है, छत पर कहां गया? अरे छत यहां है और सीढ़ी का ये आखिरी डंडा है, उसके ऊपर खड़ा हुआ है। अब ये डंडे को छोड़ेगा ना तो छत पर जाएगा ना, वसीले को छोड़ दे छत पर पहुंच जाएगा। ऐसा क्यों नहीं कहते बगैर सीढ़ी के छत पर नहीं? अरे सीढ़ी छोड़ दे तब ना छत पर जाएगा, वरना सीढ़ी पर क्यों खड़ा रहेगा? तो ऐसा भी कहो ना, ये भी तो एक मंतिक है। ये मंतिक कुरान हकीम के 20वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया इन्नक ला तुस्मिउ सुम्म दुआ इज़ा वल्लौ मुदबिरीन। ऐ मेरे हबीब, आप मुर्दों को नहीं सुना सकते। उसके बाद कहा गया आप बहरों को नहीं सुना सकते। अरे भाई मुर्दों को नहीं सुना सकते, बहरों को नहीं सुना सकते, यह कहने की क्या जरूरत? बाद में पता चला कि इन्नक ला तुस्मिउल मौता यह दावा है और वला तुस्मिउ सुम्मत दुआ यह उस दावे की दलील है कि आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, यह दावा दलील, तुम बहरों को नहीं सुना सकते। एक बहरा है, बोले इशारात से वो बातों को समझ लेता है, शादी हुई
बच्चे हैं, चलता है दुकान पे, बैठता है सारे काम करता है, सिर्फ एक काम के अलावा सुन नहीं सकता, बकिया सारे काम करता है। अल्लाह ये फरमाता है कि वो सारे काम कर सकता है, सिर्फ उसके कान नहीं, कान नहीं, इस वजह से नहीं सुन सकता, बकिया सब कुछ चलता है, खाता है, पीता है। अल्लाह फरमा रहा है कान ले लूं तो नहीं सुना सकते, जान ले लूं तो कैसे सुनाओगे, तो कुछ भी नहीं है, हाथ पैर कुछ भी नहीं चल रहे। तो इन्नका ला तुस्मउल मौता वला तुस्मउस सुम्मत दुआ इदा वल्लौ मुदबरीन, अगर कान ले लिया तो नहीं सुना सकते, जान ले लूं तो कैसे सुनाओगे, वो तो मर गए, मर गए, वो तो चल नहीं सकते, फिर नहीं सकते, बोल नहीं सकते, यहां सिर्फ कान नहीं है बाकी सब कुछ, और यहां तो कुछ भी नहीं। तो जब तुम एक बहरे को नहीं सुना सकते, कान ले लूं तो नहीं सुना सकते, जान ले लूं तो कैसे सुनाओ, तो वसीले की क्या जरूरत है। और एक हदीस पाक से इसकी तर्दीद भी हो रही है, आइए वो जिस पढ़ लेते हदीस। वान अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन अन उमर इब्न अल खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनु कान इजा कुहितु استسقى بالعباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال فقال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فأسقينا قال فيسقون رواه البخاري في كتاب الاستسقاء। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इस हदीस को किताब इस्तिस्का के अंदर लाए, रावी हजरत अनस बिन मालिक है, वो फरमाते हैं कि जब कहत पड़ता, बारिश रुक जाती, तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम जो मदीना के सबसे बुजुर्ग सहाबी थे अब्बास रजी अल्लाह तआला उनके पास आते और कहते चलो दुआ करो बारिश के लिए। हजरत अब्बास क्या फरमाते, اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا فتسقينا, اے اللہ ہم تیرے نبی کی دعا کے وسیلے سے بارش مانگا کرتے تھے, کنا بارش مانگا اور تو بارش دیتا تھا, وانا نتوسل اليك بعم نبينا فاسقنا, اور آج ہم اپنے نبی کے چچا کی دعا کے وسیلے سے بارش مانگ رہے ہیں, فاسقنا ہمیں بارش دے, قال فيسقون कहते हैं कि बारिश होती है। अब देखिए आप, वही मदीना है, सामने ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है, सामने कब्र है, और कब्र के पास जाकर नबी से बारिश मांगने के बजाय हजरत उमर कहां जा रहे हैं, सहाबा कहां जा रहे हैं, सहाबा जा रहे हैं हजरत अब्बास के पास। पता ये चला कि नबी कितने ही सबसे बड़ा मुअज्जम होता है, मुकर्रब बारगाह इलाही होता है, जिस दुनिया से चले जाने के बाद उस तक आवाज नहीं पहुंचाई जा सकती जी। अच्छा फिर हम सलाम क्यों करते हैं, अरे भी जाते हैं तो कहते हैं सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, कहां से जब कब्र के पास से गुजरते हैं तो क्या पढ़ते हैं, अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, भाई सुनते नहीं है तो सलाम क्यों करते हैं। इसका जवाब एक हदीस, अभी इस हदीस पर रुके रहो, वो हदीस पढ़ लेते, हदीस हदीस इस तरह, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فان صلاتكم تبلغني حيث كنتم رواه ابو داود في كتاب المناسك। हजरत इमाम अबी दाऊद रहमतुल्लाह इस हदीस पाक को अबू दाऊद शरीफ किताब अल मनासिक के अंदर लाए, रावी जैसा कि मालूम हुआ हजरत अबू हुरैरा हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम लोग अपने घरों को कब्र न बनाओ, तुम लोग अपने घरों को कब्र न बनाओ, क्या मतलब, यानी कोई मर जाए तो घर में कब्र बनाना जायज नहीं है, उसे कब्रिस्तान मिले जाए, एक मतलब तो ये, क्या कोई आदमी मर जाए तो उसको घर में दफन नहीं किया जा सकता, उसको ले जाकर के मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन करो, एक, और अपने घरों को कब्र मत बनाओ का दूसरा मतलब यह हुआ कि जिस तरीके से नमाज जनाजा के अलावा कोई और रुकू सजदे वाली नमाज कब्रस्तान में पढ़ना जायज नहीं है, हराम है, इसी तरीके
طریقے سے اپنے گھروں کو ایسا مت بناؤ بلکہ مسجد کے علاوہ اپنے گھروں میں بھی نوافل اور سنن پڑھتے رہو، قبرستان مت بناؤ اپنے گھروں کو، ایک مطلب تو یہ جی. اور دوسرا مطلب یہ کہ کوئی آدمی بنے، ایک سوال آیا کہ شیخ میں نے ایک پلاٹ لے لیا ہے، مجھے معلوم نہیں تھا، اب وہ بعد میں پتا یہ چلا کہ اس پلاٹ کے اندر ہی ایک قبر ہے، میں نے پورے پیسے دے دیے ہیں، اب میں مکان بناؤں تو مکان میرا قبر کے ساتھ بنے گا؟ ارے بھائی یہ پورا پلاٹ لے لیا ہم، پیسے ادا کر دیے اور اسی پلاٹ میں معلوم ہوا بعد میں، اس نے بتایا نہیں کہ قبر ہے، اب کیا کرے گا؟ جگہ تو گھر کے لیے لیا ہے نا، اب اگر گھر بناتا ہے تو لا تجعلوا بیوتکم قبورا کے خلاف ہے کہ گھر میں قبر مت بناؤ، تو گھر میں قبر پہلے سے بنی ہوئی ہے، اس لیے کہ اس نے یہ جگہ لیے گھر بنانے کے لیے، تو فتویٰ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ اس کی قبر کھود ڈالو، قبر کھود کر کے جو کچھ ملے ہڈیاں وڈیاں نکال کر کے لے جا کر کے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دو، اور یہ پورے گھر کے پورے پلاٹ کے اوپر گھر بنا لو. لا تجعلوا بیوتکم قبورا، قرآن اور حدیث میں ہر سوال کا جواب ہے. اگر کہیں کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے نا، تمہارے عقل کا فطور ہے، سب سے پہلے تو زبان آپ کی صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ عربی زبان سے آپ ناواقف ہیں. ایک لفظ کا محل کیا کیا ہوتا ہے آپ کو کیا معلوم؟ جی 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 جی، توبہ کرو آپ. ایک نقطہ بتاتا ہوں، جی چاہتا ہے آج بولتے رہیں، پتا نہیں بھی ٹائم بھی بھاگ رہا ہے بڑی تیز. جی حضرت لوط علیہ السلام، اب ان کی قوم کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ کس بیماری میں مبتلا تھے شرک کے بعد. اچھا، فرشتے اس بستی کو الٹنے کے لیے آئے. اب جب خوبصورت لڑکوں کو دیکھا قوم نے، پیچھے لگ گئی، اب یہ گھر کے اندر چلے گئے. گاؤں والوں کو معلوم نہیں کہ یہ لڑکے نہیں ہیں، یہ فرشتے ہیں، یہ جو خوبصورت نوجوان اور لڑکوں کی شکل میں اور اس بستی کو الٹنے کے لیے آئے، معلوم نہیں. اندر چلے گئے، گھر کے باہر بھیڑ لگے، نکالو نوجوان. حضرت لوط باہر نکل کر کے بڑی بے کسی اور قسم پرسی کے عالم میں کہا، الیس ملک رجل رشید، کیا تم میں سے ایک اچھا آدمی ہے؟ لا تخزون فی ضیفی، میرے مہمانوں کے بارے میں مجھے رسوا نہ کرو، میرے مہمان ہیں میرے گھر میں، سمت کرو. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی کیفیت کو بیان کیا ہے، وذاق بهم زرعا، وذاق بهم زرعا. آپ دنیا کا ہر ترجمہ دیکھ لیں، انگلش میں دیکھ لیجئے تو یہی ترجمہ لکھا ہوگا، اردو میں دیکھ لیجئے کہ آپ بہت پریشان ہو گئے، آپ بہت پریشان ہو گئے. یہ جو آپ نے بہت پریشان ہو گئے جو ترجمہ دیکھا ہے، وہ ترجمہ ایسے ہی کر دیا گیا ہے، حقیقی ترجمہ نہیں ہے. ذاق بهم زرعا کا مطلب سمجھتے ہیں، زرع کہتے ہیں. یہ اونٹ جب چلتا ہے تو اس کا ایک پیر یہاں ہے اور دوسرا پیر اٹھا کر کے ایک جگہ رکھتا ہے، تو اس کے دونوں پیروں کے درمیان جو فاصلہ ہے اس کو کہتے ہیں زر. سمجھ آئے؟ زر کس کو بولتے ہیں؟ زال رے عین زر، وزاق بہم زرا، یہ زر. اونٹ کے ایک پیر اور دوسرے پیر رکھنے کی جگہ کے درمیان جو فاصلہ ہے، تو قدموں کے درمیان کے فاصلے کو زر کہتے ہیں. اتنا سمجھ میں آئے؟ اچھا، اب اونٹ کے اوپر کچھ لدا نہ ہو تو کتنا تیز چلے گا؟ ایک پیر یہاں رکھے گا، ایک پیر وہاں رکھے گا، سر دور دور رکھے گا، اس لیے کہ بوجھ نہیں ہے نا. لیکن اگر اس کے اوپر بہت زبردست بوجھ لاد دیا جائے تو بجائے ایک پیر یہاں رکھنے کے، ایک پیر وہاں رکھنے کے، ایسے ایسے رکھے گا، ایسے ایسے قریب قریب رکھے گا، اس لیے کہ بوجھ کی وجہ سے وہ قدم دور نہیں رکھ پا رہا. اللہ تعالیٰ نے وہ تعبیر اختیار فرمائی کہ حضرت لوط کی کیفیت ویسی ہو گئی تھی جیسے کہ اس اونٹ کی جس کے اوپر زبردست بوجھ لاد دیا گیا ہو اور اس کے دونوں قدموں کے فاصلے بہت تنگ ہو گئے. آپ سمجھو گے اردو میں؟ تمہاری اوقات سمجھ نہیں، کلیجہ کہاں اٹھے گا اگر آپ لفظ کی گہرائی اور اس کی حقیقت میں چلے گئے تو. لہذا یہ انگریزی اور اردو ترجمے پڑھ کر کے اور حضرت گوگل کے مقلد بن کر کے فیصلے مت کیا کرو، اور غامدی اور اس طریقے سے مرزا وغیرہ کے چکر میں پڑھ کر کے اپنے ایمان کو خراب مت کرو، گمراہ ہو جاؤ گے، تباہ ہو جاؤ گے. پڑھو اور اصلی سورس دیکھو، پھر فیصلہ کرو. یہ ہے قرآن حکیم. جب تک عربی نہیں جانتے آپ تب تک گڑبڑ ہے معاملہ، آپ سمجھ نہیں سکتے. جی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا, تم لوگ اپنے گھروں کو قبر مت بناؤ. اس کا مطلب کیا؟ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جا سکتی, جنازہ پڑھا جائے. اچھا جنازہ پڑھ سکتے ہاں جماعت کے ساتھ, ہاں جماعت کے ساتھ. اور اگر جماعت چھوٹ گئی ہو تو قبر کو آگے کر کے نماز جنازہ پڑھ لو. اچھا ایسا کر سکتے؟ جی ہاں, جماعت بنا کر کے پڑھ لو یا اکیلے پڑھنا ہو قبر کو سامنے کر کے پڑھ لو. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. ابھی اس حدیث پر رکے ہو. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال مات انسان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودو فمات باللیل فدفنو لیلا فلما اصبح اخبرو فقال ما منکم ان تعلمونی قالو کان اللیل فکرینا کان اللیل فکرہنا وکان ظلمت ان نشق علی فاتا قبرہ وصلی علی. رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے. عربی آپ دیکھ رہے ہیں میری؟ بہت اچھی عربی ہے الحمدللہ, بچپن سے میں اس زبان کا عاشق ہوں. اور آپ انگریزی پر بھی مناظر, میری انگریزی بہت اچھی ہے, بہت اچھی انگلش ہے میری الحمدللہ. جی تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں مجھے آپ سے زیادہ تو اس سورس کو مجھے دیکھنا تھا, میں کیوں نہیں دیکھ رہا, میں کیوں نہیں دیکھ رہا, اس لیے میں جانتا ہوں سورس غلط ہے. بیچارے ہیں سب, بیچارے ہیں, علم نہیں ان کے پاس, بیچارے ہیں, ہنسی آتی ہے. لیکن میں ان زبانوں سے واقف ہوں. تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک آدمی بیمار تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے جایا کرتے تھے, وہ آدمی مر گیا, رات میں مر گیا, فمات باللیل رات میں مر گیا, فدفنوه لیلا, صحابہ کرام نے اسے رات میں دفن کر دیا. پتہ یہ چلا, ایک مسئلہ معلوم ہوا کہ آدمی مر جائے تو رات میں دفن کر سکتے, رات میں دفن کر سکتے, مر گیا. فلما اصبح, جب صبح ہوئی تو لوگوں نے جا کر کے نبی کو بتایا کہ اللہ کے رسول, وہ جو آدمی بیمار تھا جس کی عیادت کے لیے آپ جایا کرتے تھے وہ مر گیا اور رات ہی میں ہم نے دفن کر دیا. تو نبی نے فرمایا تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ پتا یہ چلا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا. اس لیے کہ اگر کسی کو غیب کا علم ہو تو یہ کہے گا کہ تم لوگوں نے مجھے بتایا کیوں نہیں. ارے جس کو معلوم ہو کہ سب کچھ اس کے سامنے آیا ہو تو یہ تھوڑی پوچھے گا تم نے مجھے بتایا کیوں. انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول رات تاریخ, ہم لوگوں نے سمجھا کہ آپ کو تکلیف نہ ہو جائے, آپ ضرور پڑھیں کہیں. پتہ یہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور کے بنے ہوئے نہیں تھے, آپ نور ہدایت ہیں, نور کے بنے ہوئے نہیں تھے. اس لیے کہ جو نور سے بنا ہوا اسے اندھیرے سے کیا ڈر. کانا ظلمت ان نشق علی, رات تاریخ تھی, ہم نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ کو تکلیف دے. آپ نے فرمایا اس کی قبر کہاں ہے؟ دلونی علی قبری, اس کی قبر بتاؤ. بتائیے, علم غیب جان, علم غیب والا جسے غیب کا علم, وہ پوچھے گا اس کی قبر کہاں ہے. یہ آپ کا جملہ بھی بتا رہا ہے کہ آپ کو غیب کا علم ہے. جی لوگوں نے بتایا کہ اللہ کے رسول یہ اس کی قبر ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے قبر کو سامنے کر کے نماز پڑھ لی. پتا یہ چلا کہ اگر کسی کی نماز جنازہ چھوٹ گئی ہو تو قبر کو سامنے رکھ کر کے آدمی نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے, ناجائز. اللہ, جہاں تک علم غیب کی بات ہے آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت کی سب سے بڑی عالمہ, اللہ امت کی سب سے بڑی عالمہ, دلیل حدیث پاک. وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثك ان محمد رعا ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله. رواه البخاری في كتاب التوحید. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب التوحید میں لائے. پتہ یہ چلا کہ جو عقیدہ بیان کیا گیا ہے اس حدیث میں اس کا تعلق توحید سے, اگر کوئی اس کے خلاف عقیدہ رکھتا ہے اس کی گڑبڑ ہے تو توحید گڑبڑ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں جو آدمی تم سے یہ کہے کہ اللہ کے رسول نے معراج میں یا کبھی دنیا میں اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ جھوٹ بولتا ہے, اس لیے کہ اللہ نے فرمایا لا تدرک الابصار, اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتے. جی ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب, جو کہتا ہے کہ اللہ کے رسول کو غیب کا علم ہے جھوٹ بولتا ہے وہ, اس لیے کہ یہ بات قرآن کے خلاف ہو. وہ یقول لا یعلم الغیب الا اللہ, 20ویں پارے کے اندر اللہ نے فرمایا غیب کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. اگر کوئی آدمی عقیدہ رکھتا ہے تو یہ عقیدہ قرآن حکیم کی اس آیت سے ٹکرا رہا ہے, متصادم ہے, وہ عقیدہ غلط ہے اس کا. قرآن پر بات آئی تو ایک بات اور بول دوں. ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ فلا پیر جب ماں کے پیٹ سے باہر آئے تو انہوں نے 15 پارا حفظ کیا ہوا, ماں کے پیٹ ہی میں حفظ کر لیا, ماں کے پیٹ میں حفظ کر لیا. یہ کہانی ہے, کہانی ہے.
اب ہم اس عقیدے کو اگر قرآن پہ پیش کر دیں تو قرآن کیا جواب دے گا؟ اللہ نے فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا، تمہیں ایک چیز بھی نہیں جانتے تھے۔ اب مولوی بول رہا ہے 15 پارے کے حافظ، قرآن حکیم بول رہا تم کو ایک چیز کا علم نہیں ہوتا۔ اب بولو قرآن صحیح ہے ملا صحیح ہے؟ یقیناً ملا غلط ہے، مولوی غلط ہے۔ اس لیے کہ یہ عقیدہ جو وہ بیان کر رہا ہے کہ ماں کے پیٹ سے 15 پارے حفظ کر کے نکلے، یہ عقیدہ قرآن حکیم کے عقیدے کے بتائے ہوئے عقیدے کے خلاف ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، تو بات کہاں سے چلی تھی؟ بات یہاں سے چلی تھی کہ ہم جب جاتے ہیں مسجد نبوی کے پاس، تو جب قبر کے پاس سے گزرتے تو السلام علیک یا رسول اللہ بولتے تو سنتے نہیں، تو السلام کیوں کہتے ہو؟ اس کی دلیل، اس کا جواب حدیث پھر سے پڑھ لیں۔ وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تجعلوا بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبری عیدا وصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم، رواہ ابو داؤد فی کتاب المناسک۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اپنے گھروں کو قبر مت بناؤ، اچھا، ولا تجعلوا قبری عیدا، اور میری قبر کو عید مت بناؤ، عرس کر دے، عرس کر دے، میری قبر کو عید مت بناؤ۔ یہاں رک جاؤ ذرا، ایک حدیث اور پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس حدیث سے آگے بڑھتے ہیں۔ حدیث صاحب، وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقع کبیرنا ویامر بالمعروف وینہا عن المنکر، رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ روایت حضرت عبداللہ ابن عباس سے امام ترمذی رحمۃ اللہ کتاب البر والصلہ کے اندر لائے۔ کتنا اچھا ہوتا کہ آپ لوگ یہ گوگل کا مقلد ہونے سے اور یہ جو گمراہ لوگ ہیں ان کے پیچھے چلنے سے پہلے عربی سیکھ لو اور قرآن اور احادیث کو اس کی اصلی زبان میں سمجھو، یہ تمہارے لیے سعادت کی بات ہے۔ ایک پیغام دے کر کے جا رہا ہوں۔ جی حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ آدمی ہم میں سے نہیں، یعنی وہ مسلمان نہیں، کون؟ جو ہمارے چھوٹوں کے اوپر رحم نہ کرے اور جو ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے۔ بتایا گیا کہ چھوٹوں کے اوپر بڑے شفقت کرے اور چھوٹے بڑوں کی عزت کریں، اور وہ آدمی بھی ہم میں سے نہیں۔ ویامر بالمعروف وینہا عن المنکر، جو اچھی باتوں کا حکم نہ دے اور بری باتوں سے نہ روکے۔ بیوی کا ہر مطالبہ ہم مانتے ہیں، برابر، یہ کپڑے چاہیے، ٹھیک ہے، یہ کھانا چاہیے، آج یہ پکے گا، جی ہاں، ساری چیزیں مانتے ہیں، بچوں کی ہر خواہش آپ پوری کرتے ہیں، کیا آپ نے اس حدیث کے مطابق کبھی انہیں معروف کا حکم دیا؟ بیٹے تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ بیٹے تمہاری ہر خواہش ہم پوری کرتے ہیں، اور محترمہ آپ کی ہر بات سر آنکھوں پر ہم رکھتے ہیں، آپ نے نماز پڑھی؟ قیامت کے دن آپ سے پوچھا جائے گا، اس حدیث میں ہے کہ آپ تو مسلمان ہی نہیں۔ جو بھلائی کا حکم نہ دے اور برائی پر ٹوکے نہ، اچھا یہاں رک جاؤ، ٹوکے نہ، پہلے کہاں سے شروع کر رہا ہوں؟ کچھ لوگ ہیں جو گھر چھوڑ کر باہر جا کر کے سب ٹوک رہے ہیں، آپ کو ٹوکنا کہاں سے ہے؟ گھر سے۔ یہ کون بتا رہا ہے؟ قرآن حکیم بتا رہا ہے، گھر میں ٹوکے نہیں، باہر ٹوک رہے ہو۔ قرآن حکیم بولتا ہے گھر میں ٹوکو، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو۔ اللہ اکبر، اس کا مطلب ہے پہلے اپنے آپ کو اچھا بناؤ، پھر اس کے بعد اپنے اہل و عیال کے اوپر محنت کرو۔ بچہ بے نمازی ہے، ٹوکو، امر بالمعروف ہے، اگر ایسا نہیں کر رہا ہے، نہیں انل منکر، کوئی غلط کام ہے، موبائل لیے بیٹھا ہے۔ میں نوجوانوں سے بڑے ادب کے ساتھ، 24 گھنٹے میں آپ موبائل پر کتنے گھنٹے لگے رہتے ہو؟ میرا خیال یہ ہے کہ آپ 18-20 گھنٹے تو لگے رہتے ہیں۔ جی میں یہ پوچھتا ہوں، اللہ اور اس کے رسول کے لیے آپ نے کتنا ٹائم نکالا ہے؟ میں پیپر دے رہا ہوں لکھ کر کے، دوبارہ کہیں اصحاب کہف کو آپ کے سامنے کھڑا کر دیا گیا، آپ کی حالت خراب ہو جائے گی۔ جی اللہ نے فرمایا نحن نقص علیک نباہم بالحق انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، ارے تمہاری طرح وہ نوجوان تھے، اصحاب کہف نوجوان تھے، فتیا نوجوان تھے، وہ آمنوا بربہم، اپنے رب پر ایمان لائے، وزدناہم ہدا، اور انہوں نے اللہ کے لیے اپنے دیار کو چھوڑ دیا، غار میں پڑے رہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان کی صحبت میں جو کتا تھا، وہ کتا ہی رہا، وہ کتوں کا پیر نہیں بن گیا، وہ کتا ہی تھا۔ بار بار قرآن حکیم کیا بولتا ہے؟ وَيَقُولُونَ، وہ تین تھے، چوتھا ان کا کتا، رابعہم قلبہم،
पांच थे, छठा उनका कुत्ता, सात थे, आठवां उनका कुत्ता। ये बार बार कुत्ता क्यों बोल रहा है कुरान हकीम? कुत्ता कुत्ता, पता ये चला कि नेक लोगों की सोहबत में रहने के बाद वो कुत्ता कुत्ता ही रहता है, वो नजीस नजीस है। वो कुत्ता भी अगर मुंह डाल दे तो सात मरतबा उसको धोलना पड़ता है। वो कुत्ते का पीर नहीं, कुत्तों का पीर नहीं हो गया। वो कहते हैं ये कुत्ता पीर हो गया था, कुत्तों का पीर हो गया था। हमारे ये तसव्वुर नहीं है कि कुत्ता कोई कुत्तों का पीर हो जाए। जी तो बार बार कुत्ता कहा गया, लेकिन एक बात ये भी है कि अल्लाह ताला जब उन नौजवानों का तस्करा करता है तो उसके साथ इस नजिस जानवर का भी जिक्र करता है कि ये तीन के चौथा इनका कुत्ता है। देखो नेक लोग, अल्लाह तबारक व ताला ने उन नेक नौजवानों की इतनी कदर फरमाई, 309 साल तक उन्हें सुला दिया। अगर असहाबे कहफ को आपके सामने खड़ा कर दिया गया, सात या आठ थे, आपकी क्या हालत हुई है? उन्होंने तो सब कुछ छोड़ दिया था अल्लाह और उसके रसूल के लिए, अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़ दिया। आपने क्या छोड़ा? आप तो मोबाइल नहीं छोड़ सकते अल्लाह और उसके रसूल के लिए। खड़ा कर दिया गया, जवाब नहीं दे पाओगे, गर्दन नप जाएगी गर्दन। और जितने भी लोग गलत काम करने वाले हैं सबकी मिसालें उनके सामने खड़ी कर दी जाएंगी। याद रखो आप बचोगे नहीं। ऐसा क्यों नहीं किया? देखो इसने किया, ये तुम्हारी तरह था। अच्छा तुमने नहीं किया, अरे ये था ना। बादशाह से भी पूछा जाएगा, तुम्हें बादशाह बनाया गया था, हुक्मरान बनाया गया, तो तुमने रियाया के साथ क्या किया? हजरत यूसुफ को सामने पेश कर दिया जाएगा। देखो ये भी है, एक गैर मुस्लिम हुकूमत के अंदर जो है इन्हें ओहदा दिया गया था। देखो किस तरीके से ओहदे को निभाया इन्होंने। अल्लाह हुक्म, कुरान हकीम पढ़ो, सारी चीजें कुरान हकीम में मौजूद है। उसके बाद तफसीर के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल को जो उसकी तशरीह के लिए अहादीस दी हैं, वो हदीस हमारे सामने है, पूरी तहकीक के साथ उसे देखें। अब आइए, हम कब्र के पास से गुजरते हैं, अस्सलाम अलैक या रसूल अल्लाह बोलते हैं, क्यों सुनते हैं? तो ला तजअलू बुयूतकुम कुबूरा, तुम अपने घरों को कब्र मत बनाओ। वला तजअलू कब्री ईदा, मेरे घर मेरी कब्र को ईद मत बनाओ। ईद का मतलब क्या होता है? अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर अच्छे अच्छे खाने खाना। तो इसी तरीके से कब्र के पास जाकर के अच्छे अच्छे कपड़े पहन करके वहां मुर्गा काटना, इसी तरीके से जो है बकरे जबा करना, वहां पर ऊधम मचाना, वहां पर खाना खाना, ये सारी चीजें ईद की कबील से है, मना कर दिया गया। अब जब नबी के कब्र के ऊपर ऐसा करना जायज नहीं, तो दूसरों की कब्रों के ऊपर इस तरह करना कैसे जायज हो सकता है? तीसरे, वसल्लु अलैया, मेरे ऊपर दरूद भेजो, सलाम भेजो। फइन्न सलातकुम तुबल्लिगुनी हैसु कुंतुम, मेरा सल्लु अलैया, मेरे ऊपर दरूद भेजो, सलाम भेजो, मैं सुनता हूं। नहीं, वसल्लु अलैया, फइन्न सलातकुम तुबल्लिगुनी, तुम्हारा दरूद और तुम्हारा सलाम ये मुझ तक पहुंचा दिया जाता है, तुम जहां भी रहो। अब बताओ, पहुंचा दिए जाने के लिए फरिश्ते हैं, नसई शरीफ की रिवायत है, फरिश्ते मुकर्रर हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो दरूद लेकर के वहां पहुंचा देते। अगर नबी सुनते होते तो दरूद और सलाम खुद सुन लेते थे, फरिश्तों को आप तक पहुंचाने की क्या जरूरत थी? इसका मतलब ये कि हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करते हैं, नबी सुनते नहीं, बल्कि इस सलाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाने के लिए फरिश्ते मुकर्रर हैं, वो फरिश्ते पहुंचा देते, इस वजह से हम सलाम करते हैं। अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह का ये मतलब हुआ। आया समझो, यह है अबू दाऊद किताबुल मनासिक की रिवायत। गले में देखिए, हाथों में देखिए, बोले ये क्या है? बोले फला आस्था का धागा है। किसी ने सच कहा कि किसी कौम का अकीदा, किसी कौम का भरोसा अगर मामूली धागे के ऊपर आ जाए तो उस कौम को तबाही से कौन बचा सकता है? धागा, बच्चे के गले में धागा, पैरों में धागा, हाथों में धागा, और इसी तरीके से धागे बांध रखे, मना किया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शाहिद अदल है, वह हदीस पढ़ लेते हैं। हदीस इस तरह, وعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إلى رهة فبايع تسعة وأمسك واحد، فقالوا يا رسول الله بايعت تسعة وتركت هذا، قال إن عليه تميمة، فأدخل يده فقطع فبايعه، وقال إن من علق تميمة فقد أشرك، رواه أحمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے. حضرت عقبہ بن عامر جوہری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وفد آیا 9 آدمیوں پر، 9 تو 10 آدمی تھے، تو 9 سے آپ نے بیعت کر دی ہے، کچھ چھوڑ دیا، اس کے لیے ہاتھ ہی نہیں بڑھا، وہ ہاتھ بڑھایا، اپنے ہاتھ کھینچ لیا،
تو لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول نو سے تو آپ نے بیعت کر لی، ہاتھ بڑھا دیا، یہ آدمی جو دسواں تھا آپ نے اس کے لیے ہاتھ نہیں بڑھایا؟ آپ نے فرمایا دیکھ نہیں رہے ہاتھوں میں تعویذ ہے، ہاتھوں میں تعویذ ہے، جس کے ہاتھ میں تعویذ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ہاتھ نہیں ملایا، شرک کا ایک مظہر ہے، اس لیے کہ اس کا عقیدہ اس دھاگے کے اوپر ہے کہ یہ دھاگا مجھے بچا لے گا، اور اس دھاگے کو لے کر کے استنجہ خانے میں جاتا ہے، باتھ روم میں جاتا ہے، اس دھاگے کو پہن کر کے نہاتا ہے، اور پھر بھی یہ سمجھتا کہ یہ دھاگا میری حفاظت کر رہا ہے۔ تو کسی نے بالکل سچ کہا ہے کہ اگر کسی قوم کا عقیدہ دھاگے کے اوپر آ جائے تو اس قوم کو تباہی سے کون بچا سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب کچھ نہ سمجھتے ہوئے، اللہ، اس حدیث کے اوپر ابھی رکے رہو، ایک حدیث اور پڑھ لیتے، ایک بچے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توحید سمجھا رہے، عقیدہ سمجھا رہے، کیا بچوں کو آپ نے سمجھایا عقیدہ کیا ہے؟ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے ایک بچے کو ابن عباس کو کس طرح عقیدہ سمجھا رہے ہیں، حدیث اس طرح، وان عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام اني اعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك وان اجتمعت على ان يضروك بشيء لم يضروك بشيء لقد كتبه الله عليك رفعت الاقلام وجفت الصحف رواه الترمذي في ابواب صفه القيامه حضرت امام ترمذی رحمه الله اس حدیث کو ابواب صفه القيامه میں اسی طریقے سے لائے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس فرما رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے میں گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا چل رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابن عباس کہا کہ یا رسول اللہ کہا کہ اے بچے میں تجھے چند کلمات سکھا رہا ہوں یاد کر لے پہلے آپ نے فرمایا احفظ اللہ یحفظ تو اللہ کی حفاظت کر اللہ تیری حفاظت کرے اللہ اللہ حفاظت کا محتاج ہے یہاں اللہ کی حفاظت کرنے کا مطلب یہ کہ اللہ کے قانون کی حفاظت کر ہم لوگ جانے انجانے میں اللہ تبارک و تعالی بلکہ اکثر جان کر کے بیٹے کی شادی ہوتی ہے بیٹی کی شادی ہوتی ہے اس میں ایسے تمام کام کر ڈالتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کو ناپسند ہے کہتے ہیں ارے ارمان نکالنے اور ایک ہی تو بیٹا تھا ایک ہی تو بیٹی تھی ارمان نکال اور اس ارمان نکالنے کے چکر میں اللہ اور اس کے رسول کے کتنے قوانین پیروں تلے آدمی روک دیتا ہے اسے کچھ خبر نہیں ہے اللہ یہ ہمارا حال ہے اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم پریشان ہیں ہم مظلوم ہیں لوگ ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں ارے تم تو اللہ اور اس کے رسول کے مجرم ہو تم ظالم ہو تم مظلوم بنے بیٹھے ہو کتنے عقائد ہیں تمہارے دلوں کے اندر جو عقائد قرآن و حدیث سے ٹکراتے ہیں تو ارمان نکالنے کے چکر میں قرآن و حدیث کے کتنے قوانین کتنے زاویے پامال ہو جاتے ہیں ہم لوگوں کو کوئی احساس نہیں دیکھیے اس کے ہاتھ میں تعویذ تھی آپ نے ہاتھ نہیں بڑھایا ہاتھ نہیں بڑھایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچے کو سکھا رہے ہیں اللہ کے قانون کی حفاظت کر اللہ تیری حفاظت کرے اس میں ایک نقطہ ملا اگر اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے تو تم محفوظ رہو تمہاری جان کے ساتھ تمہارے مال کے ساتھ تمہاری آبرو کے ساتھ کوئی کھلواڑ نہ کرے ایک ہی طریقہ ہے اس حدیث میں بتایا گیا احفظ اللہ تو اللہ کے قوانین کی حفاظت کر اللہ تیری حفاظت کرے قانون کی حفاظت نہیں کرو گے حفاظت اٹھا لی جائے گی پھر ہر جگہ جوتا کھاؤ احفظ اللہ تجید تجاہ تو اللہ کے قانون کی حفاظت کر اللہ کو اپنے سامنے پائے گا اللہ اللہ جس کے سامنے ہو اس کا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے اور فرمایا وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ سوال کر تو اللہ سے مانگ ماننا ہو تو اللہ سے مانگ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ اگر مدد طلب کرنی ہے تو اللہ سے عجیب شرک ہے یہ کہ مشرکین مکہ اگر کسی مصیبت میں پھنستے تو دعوا اللہ مخلصین لہ الدین صرف اللہ کو پکارتے اور یہاں عالم یہ ہے کہ بغیر دعوے بلا افتاد کی کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی بھمر میں ہماری کشتی پھنس گئی آئیے بیڑا پار لگائیے دیکھیں ایسے مصیبت کے موقع پر مشرکین مکہ صرف اللہ کو پکارتے تھے یہاں غیر اللہ کو پکارا جا رہا ہے مصیبت کے موقع پر یہ ہے ہمارا عقیدہ کتنے عقیدے ہمارے خراب ہو چکے ہیں دھاگوں کے اوپر ہمارا اعتقاد اچھا تعویذیں جو لکھ کر کے دی جاتی ہے اس حدیث کے آخر میں یہی ہے کہ جس آدمی نے تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا یہ شرک کرنے کا کیا مطلب ہو شرک کا مطلب یہ ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور صفات کے اندر کسی کو شریک کرنا ہے
تو آپ نے تعویذ پہنی, آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ یہ تعویذ مجھے بچا لے گی. بچانے والا کون؟ اللہ. آپ کا بھروسہ کس پر ہوا؟ تعویذ کے اوپر. یہ تو شرک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات میں کسی کو شریک کرنا, کسی کو تو شرک کہتے ہیں. آپ نے شرک نہیں کیا. انجانے میں اگر کوئی چیز ہو جائے قابل مغفرت, لیکن جان بوجھ کر کے آدمی زندگی بھر اسی میں ڈوبا رہے غلط عقائد کے اندر, تو اعمال تو قابل مغفرت ہیں, وہ کمزوری نظر انداز کی جا سکتی ہے باری تعالیٰ کے ہاں سے. لیکن اگر عقیدہ خراب ہے تو کوئی کمپرومائز نہیں, بخشش نہیں ہو سکتی آدمی. خاص طور سے عورتوں کے اندر تو یہ بدعقیدگی انتہا کو پہنچی. ان کو بھی میرا ایک پیغام کہ دیکھیے بچے سے کیا کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اذا سألت فاسأل اللہ, اگر مانگو تو اللہ سے مانگو. اگر آپ کو بیٹا مانگنا ہے اللہ سے مانگو, بیٹی مانگنا ہے اللہ سے مانگو, دونوں مانگنا ہے اللہ سے مانگو, کوئی تکلیف ہے اللہ سے مانگو. ایسی ایسی دعائیں ہیں. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں سمندر کی گہرائیوں میں ماں سے دعا کر رہے ہیں عرش والا سندر. ماں اور بہنوں تم بھی غور سے سنو, کوئی پریشانی آئے کوئی بات آئے صرف اللہ سے مانگو. اگر حضرت یونس کی دعا کو اللہ تبارک تعالیٰ مچھلی کے پیٹ میں سن سکتا ہے اور ان کو مچھلی کے پیٹ سے نکال سکتا ہے, تو آپ کو آپ کی پریشانی سے کیوں نہیں نکال سکتا؟ نکالنے والا وہی, پریشانیاں دینے والا بھی وہی, پریشانیاں دور کرنے والا وہی, خوشی دینے والا وہی, غم دینے والا وہی, ساری ہنسانے والا وہی, رلانے والا وہی. تو جو ہنسائے اور جو رلائے, اسی تو کہو نا رلائے, تو کہہ دو اللہ ہنسا دے, ہنسا دے اللہ میں تکلیف میں, اللہ میری تکلیف کو دور کروں. اس لیے کہ ضرر کا دینے والا وہی, نفع کا دینے والا وہی, سب کچھ اسی کے پاس. تو من علق تمیمۃ فقد اشرک, جس آدمی نے تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا. اچھا ایک چیز اور بھی, جی چاہتا وہ حدیث پڑھوں اور اس کے بعد بات کو ختم کروں, 12 بج رہے ہیں. حدیث سن لیتے پہلے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا عدوى ولا طیارۃ ولا ہامۃ ولا سفر, رواہ البخاری فی کتاب الطب. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو اسی کتاب الطب کے اندر لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ چھوت چھات نہیں ہے اسلام میں. کہتے ہیں ایک بیماری اس کو لگی, اس بیماری کے لگنے کی وجہ سے اس کو لگ گئی, ایسا کچھ نہیں ہوتا. پھر اس کو کس نے یہ بیماری دی؟ پہلے والے کو کس نے دیا؟ اس کا مطلب بیماری بھی آتی ہے اور لگتی بھی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہوتی ہے, اس کے اذن سے ہوتی ہے. کوئی بیماری منتقل ہو کر کسی دوسرے میں نہیں جاتی, اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. لا عدوا ولا طیارۃ, طیارہ کا مطلب ہوتا ہے کہ شگون نکالنا. شگون پہلے کیا کرتے تھے, کوئی جانور بیٹھا ہے اس کو ہکالتے تھے. اب اگر دائیں طرف سے بھاگ گیا, ہاں چلو کام کر لیتے, بائیں طرف سے بھاگ گیا رک جاتے تھے. کوئی پرندہ بیٹھا ہوا اس کو اڑایا, دائیں طرف سے نکل گیا تو کہتے تھے چلو کام کر لو, بائیں طرف سے نکل گیا کام نہیں کرنا ہے. آج ہم مسلمانوں کے درمیان یہ بدعقیدگی نہیں ہے. بلی راستہ کاٹ گئی, میں نے ایک صاحب سے پوچھا بلی راستہ کاٹ, ارے بھائی آپ گاڑی سے جا رہے ہیں. ارے بات بات مرتبہ تو ایسے ڈرائیور کو ہم نے ساتھ میں لے لیا کہ اگر بلی راستہ کاٹ گئی ہے تو وہیں سے پہلے کیا کرتا ہے, وہ پیچھے ہٹاتا ہے. پیچھے ہٹانے کے بعد گاڑی کی منڈی پھر پیچھے کرتا ہے, پھر اس کے بعد گھما کر کے آگے کرتا ہے. کتے کیا کر رہا ہے؟ بولے بلی راستہ کاٹ گئی. میں نے کہا کہ بھائی ادھر سے ادھر گئی ہے نا, اب بلی کو ادھر سے ادھر جانا تو کیا اڑ کر جائے گی؟ ایسے ہی تو جائے گی نا, تیری گاڑی اس وقت آ گئی اس کے بعد ادھر. اب کتا چلا جائے تو, کتا چلا جائے تو. بولے کوے ماموں وہ مڈیر کے اوپر بیٹھ کر کے کائیں کائیں کر رہے ہیں. بولے کیوں؟ کوئی مہمان آنے والا ہے. ایک کوے کو معلوم جو صبح اٹھتا ہے تو گندگی کھاتا ہے, یہ بتائے گا کہ مہمان آنے والے ہیں؟ یہ غیب کا علم رکھتا ہے کیا؟ اللہ ہو گئے. یہ عقیدے تو کتنے عقیدے ایسے, میری بائیں آنکھ پھڑک رہی ہے ہاں کچھ ہونے والا ہے, میری دائیں آنکھ پھڑک رہی ہے کچھ اچھا ہے, میری دائیں ہتھیلی کھجلا رہی ہے کچھ پیسہ آنے والا ہے, پارٹی دینے والی ہے, میری بائیں ہتھیلی کھجلا رہی ہے لگتا ہے کچھ پیسہ جانے والا ہے. تو یہ تمام کی تمام بدعقیدگیاں تو سجا کر اپنے دلوں میں بیٹھے ہو, تمہارا کیا حال ہونے والا ہے؟ تمہارا کوئی عمل قابل قبول ہے اللہ تبارک تعالیٰ کیا؟ تو پہلے بیس کو صحیح کرو, عقیدے کو صحیح کرو, اس لیے کہ عقیدے ہی کے اوپر پورے اعمال کی بنیاد ہے. اگر عقیدہ صحیح ہے تو عمل صحیح ہے, عقیدہ اگر خراب ہے تو سارے اعمال غلط ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں. اللہ ہمارے عقیدے کو درست فرمائے اور اس عقیدے کی روشنی میں جو اعمال کیے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اچھا بنے, اس کو قبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ حسنا.